अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। नया दिन के साथ मैं हूं सैयद फैसल करीम और मैं हूं महक असलम। जनाब, दिन तो नया है लेकिन शब अच्छी नहीं गुजरी है, स्पेशली कराची वालों के लिए। कराची लहू लहू है। दहशतगर्दों ने फिर से शहर कायद को निशाने पर रख लिया। कराची का अमन बर्बाद किया जा रहा है। हर तरफ खौफ के साए हैं। एक नहीं, दो नहीं, कुछ ही दिनों में कराची में 3 धमाके हुए हैं। मासूम लोगों की जानें जा रही हैं। इतनी कुर्बानियां देने के बाद भी अमन हासिल नहीं हुआ। आखिर कराची वालों की गलती क्या है कि यहाँ पर रहने वालों का अमन और सुकून बर्बाद किया जा रहा है? इस दहशतगर्दी के पीछे कौन है, इनके अज़ाइम क्या हैं, इस पर आज हम प्रोग्राम में तफसीलन बात करेंगे। और इसके अलावा शो में हम बात करेंगे कि आज है 17 मई, यानी पाकिस्तान समेत दुनिया भर में हाई ब्लड प्रेशर से आगाही का दिन मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने का मकसद ब्लड प्रेशर की वजूहात, अलामात, इलाज और परहेज के मुतालिक अवामी शऊर उजागर करना है। तो शो में इस पर तफसील से बात करेंगे। साथ ही हम प्रोग्राम में उन लोगों के बारे में भी बताएंगे जो अपने तो नहीं होते लेकिन खिदमत अपनों की तरह करते हैं। हम बात कर रहे हैं नर्सेस की। नर्सिंग स्टाफ की खिदमत पर हम आज प्रोग्राम में आगे चलकर बात करेंगे। और जब हम बात करेंगे नर्सिंग स्टाफ की, तो एक चीज़ मैं यहाँ पे शेयर करना चाहती हूँ कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि नर्सेस को नर्सेस नहीं समझते फैसल, और जो उनके साथ रवैया रखा जाता है वो इंतहाई दिल बर्दाश्ता होता है। तो इस पर आज हम प्रोग्राम में यकीनन बात करेंगे। और पेशावर में दिल के अमराज में मुब्तला अफराद के लिए एक अच्छी खबर भी देंगे। लेकिन जैसा कि महक ने आपको शुरू में बताया, अफसोसनाक इशू जो हुआ है कराची में, उसी से हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। बात यह है कि 4 रोज़ के दौरान ये दूसरा धमाका हुआ है, और अगर पिछले कुछ दिनों की बात की जाए तो तीसरा। इस बार दहशतगर्दों का निशाना बना कराची का इलाका खारादर, और यहाँ पे मोटरसाइकिल में नस बम फटने से खातून जाँ भाग, जबकि 13 अफराद जख्मी हुए। और जो है बम में 4 से 5 किलो बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया है। पहले आपको रिपोर्ट दिखाते हैं, देन इस पे डिस्कशन करेंगे। कराची में 4 रोज के दौरान 2 मकामात पर पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों को निशाना बनाया गया है। पुलिस तहकीकात के दावे तो कर रही है, लेकिन अपने इंटेलिजेंस नेटवर्क को बेहतर नहीं बना रही। खारादर बम्बई बाजार क्लॉथ मार्केट में ज्यादातर दुकानें बंद हो चुकी थीं। दुकानदार भी अपना सामान समेट रहे थे। अचानक 9:16 पर एक जोरदार धमाका हुआ। हर शख्स जान बचाने के लिए भाग रहा था। ऐसे में हर चीज की परवाह छोड़कर हर खौफ से बेनियाज एक मासूम बच्चा अपनी माँ को उठने की आवाज लगाता है। वो माँ जो इस धमाके में मौके पर ही जाँ बहक हो चुकी है। इलाका मकीन कहते हैं धमाका इतना शदीद था कि कुछ समझ नहीं आया कि क्या हुआ है। लास्ट ऐसा हुआ कि जैसे हम लोग चक्कर आ गए ना, आज तक अभी सब PMT फटता हल्की आवाज आती है, लेकिन फिर धड़ाम से आवाज आई तो हिल गई, पूरी बिल्डिंग हमारी हिल गई। फिर मैं नीचे उतरा जगह तो आग लगी हुई थी, सिर्फ पूरे सब लोग अफरा तफरी मची हुई थी। ये घरों का नुकसान हुआ है, लोग सेमे में, बच्चे सेमे में, लोग अपने घर घर छोड़ के चले गए। ये सब क्या है? खौफ का आलम बना हुआ है यहाँ पे, और क्या। तफ्तीशी इदारों के मुताबिक बम मोटरसाइकिल में नस्ब था। जब पुलिस मोबाइल इस गली से गुजर रही थी तो दहशतगर्दों ने रिमोट कंट्रोल डिवाइस के जरिए धमाका कर दिया। काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के इंचार्ज राजा उमर खिताब कहते हैं खारादर का धमाका 12 मई को लकी स्टार पर होने वाले धमाके से मुमासलत रखता है। सदर लकी स्टार पर धमाका हुआ था, क्या उससे कोई मुमासलत दिखाई देती है आपको? हाँ, टारगेट और बाकी चीजें देखे जाए तो काफी चीजें से मुमासलत रखती हैं। मोटरसाइकिल के इंजन नंबर की मदद से गुलिस्तान जौहर में छापा भी मारा गया है। मोटरसाइकिल परवेज नामी शख्स के नाम पर रजिस्टर्ड थी। कानून नाफिज करने वाले इदारे कहते हैं अलहदगी पसंद ग्रोहों को बैरून मुल्क से फंडिंग की जा रही है। कैमरामैन आतिफ कुरैशी, कासिम रईस और साथी रिपोर्टर सलमान अहमद, यासिर हुसैन के साथ अहमद रहमान खान, समा, कराची। उठो माँ उठो। कराची धमाके के बाद दिल दहला देने वाला ये मंजर था और दिल पसीज देने वाली ये आवाज़ थी। एक बच्चा अपनी ज़ख्मी माँ को उठने की फरियाद करता नज़र आया। और कराची पुलिस चीफ गुलाम नबी मेमन ऐसे में कहते हैं कि सदर और जामिया कराची धमाकों की तहकीकात में हमें शवाहिद मिले हैं, और वो साथ में ये भी कह रहे हैं कि ये शवाहिद मीडिया के सामने हम शेयर नहीं कर सकते। CTD और पुलिस अपना काम कर रहे हैं, हमें थोड़ा वक्त दिया जाए। उनकी गुफ्तगू आपको सुनवाते हैं। हमारा CTD है,
اور جتنے باقی بھی ادارے ہیں جو ٹیررزم کو دیکھتے ہیں انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے اور پہلے بھی اس طرح کے دہشت گردوں کو پکڑا ہے. ابھی بھی میں آپ کو بتا دوں کہ اس میں کافی ساری اچھی لیڈز ہیں. جو پرسوں کا واقعہ ہوا تھا اس میں بھی بہت اچھی لیڈز ہیں اور جو یونیورسٹی کا ہوا تھا اس میں بھی کافی لیڈز ہیں. تو یہ قبل از وقت ہے کہ ہم اس طرح کی میڈیا میں بات اس کو شیئر کریں. دیکھیں پولیس اپنا کام کر رہی ہے, سٹی جی پورا کام کر رہی ہے. اللہ میں مجھے یقین ہے کہ اس دفعہ بھی بہت اچھا کام کریں گے. تھوڑا سا یہ کہ پولیس کو وقت دیں. ماں کا دوپٹہ ہاتھ میں ہے, فون ہاتھ میں ہے, ماں کا بیگ ہاتھ میں ہے, ماں کا خون ہاتھوں پہ لگا ہے, لیکن بدقسمتی ہے کہ ماں ساتھ نہیں ہے. تو یہ جو کراچی میں بم دھماکے ہوئے ہیں اس کی وزیر اعظم شہباز شریف نے شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے سندھ حکومت کو تحقیقات میں ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کروائی ہے. وزیر اعلیٰ سندھ نے واقعے کی رپورٹ آئی جی سے طلب کر لی ہے. سعید غنی نے دھماکے کو امن خراب کرنے کی سازش قرار دیا ہے. کراچی میں ایک اور دھماکہ, وزیر اعظم شہباز شریف کی شدید مذمت. وزیر اعظم نے سندھ حکومت کو تحقیقات کے لیے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی. جاں بحق خاتون کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت اور زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا کی. وزیر اعظم نے زخمیوں کو بہترین طبی سہولیات کی فراہمی اور ملزمان کی جلد گرفتاری کی ہدایت بھی کی. سعید غنی کہتے ہیں دھماکے کا مقصد کراچی کے امن کو نقصان پہنچانے کی کوشش ہے. لگ یہ رہا ہے بظاہر, کیونکہ اس وقت حتمی طور پر کہنا مشکل ہے کہ اس میں کہیں نہ کہیں ضرور کوئی ایسی طاقتیں ملوث ہیں جو پاکستان میں اس وقت صورتحال کو خراب کرنا چاہتی ہیں. تحریک انصاف کے رہنما خرم شیر زمان نے کہا سندھ حکومت عوام کے جان و مال کی حفاظت میں ناکام ہو چکی. ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ عوام کی جان و مال کی حفاظت کرنا حکومت سندھ کی ذمہ داری ہے, چاہے وہ اسٹریٹ کرائم کے نظر میں ہو, چاہے وہ تمام بلاسٹ کے سلسلے میں ہو. ان کی پرفارمنس جو ہے وہ زیرو ہے, زیرو. علیم خان نے کراچی میں بڑھتے دہشت گردی کے واقعات پر تشویش کا اظہار کیا. ٹویٹر پیغام میں لکھا اللہ تعالیٰ جاں بحق افراد کی مغفرت فرمائے اور زخمیوں کو جلد صحت یاب کرے. ہم اس پر اب بات کا آغاز کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہوں گے ہمارے چیف کرائم رپورٹر احمد رحمان خان. اس کے علاوہ سابق آئی جی پولیس اختر گورشانی صاحب بھی ہمیں جوائن کریں گے. احمد, میں آپ سے شروع کروں گا. یہ پچھلے 4 دنوں میں 2 دھماکے اور اگر کچھ دنوں کی بات لی جائے تو تیسرا ہو گیا ہے. یہ کیا ہو رہا ہے کراچی میں؟ یہ اچانک سے پھر کیسے جرائم سر اٹھا رہے ہیں؟ آج دیکھیں, پہلے تو اس کو فیصل ہمیں انٹیلیجنس فیلئر قرار دینا ہوگا, کیونکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کراچی میں کوئی ایسی کارروائی نہیں کی جا رہی جس میں کوئی جو ہے وہ انفارمیشن بیس کارروائی ہو, جس میں پتہ لگایا جا سکے یا کسی کارروائی کو, دہشت گردوں کی کسی کارروائی کو ناکام بنایا جا سکے. 26 اپریل ہوتی ہے کراچی یونیورسٹی میں خود کش دھماکہ ہوتا ہے جس میں خاتون خود کش دھماکہ کرتی ہیں. وہ اس کے بعد 12 مئی ہوتی ہے تو صدر لکی اسٹار پر دھماکہ ہو جاتا ہے, اور کل 16 مئی کو جو ہے وہ کھاردر میں بمبئی بازار میں دھماکہ ہو جاتا ہے. تو تواتر کے ساتھ جو ہے وہ شہر میں واقعات ہو رہے ہیں. انٹیلیجنس فیلئر اس کو قرار دیا جائے تو غلط نہیں ہوگا, لیکن اس پر بھی کراچی پولیس چیف کی جانب سے دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ بہت پیش رفت ہو رہی ہے انہیں مختلف کیسز میں. بالکل ہو رہی ہوگی, لیکن پولیس کا وہ انٹیلیجنس نیٹ ورک کہاں ہے, وہ مخبرانہ نظام کہاں ہے جو یہ پتہ لگائے کہ کون سے عناصر اس میں ملوث ہیں. اگر وہ عناصر ملوث ہیں تو وہ کہاں ہیں, کن جگہوں پہ آتے ہیں, کہاں سے آتے ہیں, کارروائی کرتے ہیں اور اس کے بعد چلے جاتے ہیں. تو یہ بڑا ضروری ہے کہ انٹیلیجنس نیٹ ورک کو واپس فعال کیا جائے. آپ کا مخبرانہ نظام جو ہے وہ اس کو دوبارہ جو ہے وہ فعال کیا جائے, کیونکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ شہر میں سیکیورٹی فورسز ہوں یا قانون نافذ کرنے والے ادارے ہوں یا پولیس ہو, سب کو جو ہے وہ نشانہ بنایا جا رہا ہے. یہ علیحدگی پسند گروہ ہیں جو شہر کے مختلف علاقوں میں یہ کارروائیاں کرتے دکھائی دے رہے ہیں. تو اب تک یہ دوسری کارروائی بلکہ تیسری کارروائی جو ہے وہ اب تک شہر میں ہو چکی ہے. تو اس پر اتنے زیادہ اب تک ایکشن کیوں نہیں لیا گیا؟ مطلب کس چیز کا انتظار کیا جا رہا ہے؟ آپ کی جامعہ میں خود کچھ دھماکہ ہو جاتا ہے جس میں ہزاروں کی تعداد میں جو ہے وہ طالب علم پڑھنے کے لیے آتے ہیں, تقریباً 30,000 سے زائد بچے اس میں پڑھ رہے ہیں, اور اس میں خود کچھ دھماکہ ہو جاتا ہے. پھر اس کے علاوہ صدر کا جو علاقہ تھا لکی اسٹار, وہاں پر سینکڑوں کی تعداد میں جو ہے وہ لوگ رات میں بیٹھے ہوتے ہیں. وہاں پر ہوٹلز جو ہیں وہ واقع ہیں, چائے خانے جو دیر رات تک جو ہے وہ چلتے ہیں. پھر اسی طرح جو یہ بمبئی بازار ہے کھاردر کا, تو یہ تو 8 ساڑھے 8 بجے کا ٹائم ہوتا تو نقصان زیادہ ہوتا. یہ تو 8 ساڑھے 8 بجے بازار بند ہو جاتا ہے, اس لیے جو ہے وہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نقصان تھوڑا کم ہوا ہے. چاہے
नुकसान हुआ, जाहिर सी बात है खातून जामा कोई 13 अफराद जख्मी हुए, लेकिन ये नुकसान कहीं ज्यादा होता अगर जो है ये धमाका जो है वो 8 साढ़े 8 बजे के करीब होता, जब बाजार खुला होता। ये 9:16 पे हुआ है, जब ज्यादातर दुकानें बंद हो चुकी थी, दुकानदार अपना सामान समेट रहे थे, कुछ लोडिंग जो है वो की जा रही थी गाड़ियों में, ये उस वक्त हुआ है। तो अब कानून नाफिज करने वाले इदारे हों या कराची पुलिस चीफ हो या ये जिन इदारों का नाम ले रहे हैं वो CTD, तो मतलब संजीदगी से चीजों को देखना होगा। बिल्कुल अहमर, इन एक्शन तो पहले ही आने की जरूरत थी। जब वो जामे कराची वाला वाकया हुआ उसके बाद ही इतना हाई अलर्ट हर जगह को कर देना चाहिए था, क्योंकि कोई बाजार हो या कोई भी जगह हो वो हमारे लिए काबिल एहतराम है, क्योंकि हमारे प्यारे वहाँ पर मौजूद है। साबिक IG सिंध अख्तर गोरचानी साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। सर, बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। ये क्या हो रहा है कराची में? कराची के अमन को कायम रखने के लिए कराची वालों ने बहुत कुर्बानियाँ दी हैं। अब ये चीज़ें हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। खुदा ना खास्ता हम क्या देखें कि आने वाले वक्त में हम उस फिर से जो एक तारीखी दौर है उसमें चले जाएंगे कि हमें अंधेरा अपने इर्द गिर्द नजर आएगा। इस रोशनी को जलाने के लिए कराची वालों की कुर्बानियां कम नहीं थी। जी, आपने बजा कहा, बहुत तशवीशनाक सूरत हाल है। अचानक से कराची में फिर से ये दहशतगर्दी के वाक़यात सर उठा रहे हैं और ये मुसलसल तीसरा वाक़या है। और देखें, दहशतगर्दी के वाक़यात में पुलिस रिस्पॉन्ड भी भले कर लेगी, और कई वाक़यात CTD या इस तरह के जो ऑर्गेनाइज्ड शोबे हैं वो वर्कआउट भी कर लेते हैं, ट्रेस भी कर लेते हैं। लेकिन मसला ये नहीं होता कि आप क्राइम होने के बाद उसको वर्कआउट करते रहें या ट्रेस करते रहें। असल स्ट्रेटजी तो ये होनी चाहिए कि आप दहशतगर्दी के नेटवर्क को की तह तक पहुंच के उसको जड़ से उखाड़ें। वरना 2 करोड़ आबादी का शहर है, इतना बड़ा शहर है, तो ऐसा दहशतगर्दी करने वाला पुलिस को पहले फ़ोन करके बताएगा थोड़ी कि मैं वहाँ जा रहा हूँ और मैंने बोल्टन मार्केट में ये ब्लास्ट करना है। तो हमारी ज़्यादा फेलियर मैं समझता हूँ इंटेलिजेंस नेटवर्क की है, जो ये प्रीएम्प्ट करने में नाकाम रहती हैं कि कौन सा नेटवर्क इस वक्त सरगर्म है और कौन सर उठा रहा है। अब आप देखें, ये बहुत मैंने पहली दफ़ा सुना है कि जो RSA नाम से एक तंजीम का जिसने ओन किया है कोस्ट गार्ड्स के ऊपर जो अटैक हुआ है, तो ये मेरा दिल तो नहीं मानता कि इस तरह का कोई ऑर्गेनाइजेशन अचानक से सर उठा के आ गई हो। ये बेसिकली तो एक ऑर्गेनाइज्ड नेटवर्क है जो मुखालिफ दुश्मन मुल्क ममालिक की माली इमदाद से या उनकी मुआवनत से चलते हैं। तो फिर ये कवर नाम रख देते हैं, कोई RSA बन जाता है, कोई बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी बन जाता है। तो असल ये वाक़या तब तक नहीं रुकेंगे जब तक हम इनकी तह तक पहुंचकर इनको जड़ से ना उखाड़े, वरना तो ये इस तरह के वाक़यात नहीं रुक सकते। अख्तर साहब, यह आपने बड़ी अहम जो है वो पॉइंट इसको रेस किया है कि ये कोई नाम कोई भी हो, लेकिन जिस तरह की प्रिपेयर्डनेस नज़र आ रही है उससे साफ जाहिर है एक चीज़ कि गालिबन ये वो स्लीपर सेल थे जिसका हम और अहमर कई मरतबा जिक्र करते रहे हैं कि कराची जो है वो एक ऐसी ढेर है आतिश का कि जिसमें सिर्फ तीली लगाने की देर है। अहमर, मैं आपके पास आऊँगा। एक तो ये कि जामे कराची 26,000 तलबा का मस्कन, ये बोल्टन मार्केट हो या फिर सदर हो, भोरी बाज़ार वाला, ये सारा का सारा जो है मामला पॉपुलेटेड, डेंसली पॉपुलेटेड एरिया है। फ़र्ज़ कीजिए कि जामे कराची वाली जो जगह है वो यहाँ वहाँ नहीं हुआ होता कन्फ्यूशियस में, बल्कि वो खुदा न खास्ता आर्ट्स लॉबी के पास हुआ होता। फ़र्ज़ कीजिए कि वो जो बंस रोड पे हुआ है वो स्ट्रीट में घुस जाते वो लोग। फ़र्ज़ कीजिए कि ये जो हुआ है कल, ये जैसे आप कह रहे हैं कि 9:15 नहीं बल्कि 8:30 बजे खुदा ना खास्ता हुआ होता, कहाँ खड़े थे हम? बहुत ज्यादा नुकसान होता। फैसल, मैं आपको एक बात बताऊं, देखें ये धमाके कराची के लिए नए नहीं है। साल 2012 में 13 में भी ये धमाके हुआ करते थे। एयरपोर्ट अटैक हुआ साल 2013 में। इससे ज्यादा बड़ी बड़ी कार्रवाइयां दहशतगर्दों की जानिब से कराची में की गई, लेकिन इसके बाद हमने स्टेप क्या उठाए? आप ये देखें कि कराची में तकरीबन 28 लाख से ज्यादा जो है वो मोटरसाइकिलें मौजूद हैं। अब तक चंद हजार ही जो है वो हम सरकारी नंबर प्लेट्स उन्हें दे सकें। भाई, जुर्म में सबसे ज्यादा इस्तेमाल जो है वो मोटरसाइकिल होती है, चाहे वो स्ट्रीट क्राइम हो, चाहे दहशतगर्दी की कार्रवाई हो। लेकिन आज तक हम मोटरसाइकिलों को सरकारी नंबर प्लेट इशू नहीं कर सके।
जिसकी जो मर्जी आ रही है वो मोटरसाइकिल पे नंबर प्लेट लगाकर घूम रहा है। अब जो कल जो मोटरसाइकिल धमाके में इस्तेमाल की गई है वो जिस शख्स के नाम पर रजिस्टर्ड है वो 6 माह पहले इंतकाल कर चुका है। तो ये एक बड़ा मसला है कराची का कि जो मोटरसाइकिलें वो शहरियों के नाम पर रजिस्टर्ड ही नहीं है, यानी कि जो शख्स है वो मोटरसाइकिल बेचता है तो वो अगले के नाम पर रजिस्टर्ड ही नहीं कराता, या वो खरीदता है तो वो भी पिछले के नाम पर शख्स पर चलता रहती है मोटरसाइकिल। यानी कि जो मॉडल जो शोरूम से मोटरसाइकिल खरीदी जाती है जिस नाम पर वो रजिस्टर्ड होती है पहली दफा, वो अगले 30 साल तक उसी नाम पर रहती है। तो ये एक बड़ा अलमिया है कि कम से कम जो मोटरसाइकिलें शहर में चल रही हैं वो उस शहरी के नाम पर तो रजिस्टर्ड हो ताकि जराइम पर किसी किस्म का काबू तो पाया जा सके। तो ये बड़ा जरूरी है कि सरकारी नंबर प्लेट्स मोटरसाइकिलों को इशू किए जाएं। मतलब हम स्टेप्स तो उठाएं, ये सिर्फ कानून नाफिज करने वाले इदारे इसको पूरा नहीं कर सकते। हुकूमत इस पे संजीदा हो, एक्शन ले कि बिल्कुल हमने चीजों को जो है वो एक लड़ी में पिरोना है, बिल्कुल सीधा करना है, स्ट्रेट करना है चीजों को। तो जो गाड़ियां यहाँ पे चल रही हैं, जो मोटरसाइकिलें यहाँ पे चल रही हैं, उनको रजिस्टर्ड कराया जाए, नंबर प्लेट उनकी और सरकारी हो, ताकि कोई शख्स अगर कोई अपनी मनपसंद नंबर प्लेट लगा के गुजर रहा हो तो उसको रोक के पूछा तो जा सके कि आपने जाली नंबर प्लेट क्यों लगाई हुई है। अब यहाँ तो पता ही नहीं है कि किसकी नंबर प्लेट कौन सी है और कौन मोटरसाइकिल पे सही नंबर प्लेट लगाकर जा रहा है। तो ये बड़ा जरूरी है कि हम स्टेप्स उठाएं कि इस तरह की दहशतगर्दी की कार्रवाई को रोका जा सके। मतलब इतने धमाकों के बाद भी ना हमारी हुकूमत जो है वो कुछ सीख सकी है, ना हमारे दीगर इदारे कुछ सीख सके। क्या कराची पुलिस चीफ ने कितने लेटर लिख लिए आज तक कि भाई नंबर प्लेट्स को जो है वो जारी किया जाए, सरकारी नंबर प्लेट्स को जारी किया जाए और इसमें कुछ तेजी दिखाई जाए। तो ये भी तो कराची पुलिस चीफ से भी सवाल होना चाहिए। मतलब ये अब सिर्फ एक दूसरे पर मलबा डालने की कोशिश है। अगर और अहमद इस मलबा डालने में हम ये देखते हैं कि नुकसान जो है वो अवाम का होता है। जैसे इस बच्चे की माँ चली गई यानी उसकी तो दुनिया ही खत्म होगी ना। अख्तर साहब आपकी जानी बात हुई, जैसे अहमद गिनवा रहे हैं कि नंबर प्लेट्स पे चेक एंड बैलेंस ना होना, और अब ये दहशतगर्दी के वाक़ित वो पुराने वाले नहीं हैं। अगर मैं गलत ना हूँ तो प्लीज़ मेरी रहनुमाई कीजिएगा कि अब तो ये एडवांस हो चुके हैं, सोशल मीडिया पे बाकायदा डिटेल्स शेयर हो रही होती हैं इसकी। तो सर क्या हम ये समझें कि हमारी पुलिस, हमारा निज़ाम इतने ज़ीरो लेवल पे चला गया है कि ये सारी इन्फॉर्मेशन होने के बावजूद हम चीज़ों को कंट्रोल नहीं कर पाते? आप IG रह चुके हैं, आपके इल्म में तो ज़्यादा होगा। ये स्टेप्स उठाना क्या मौजूदा हुकूमत के लिए, हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारों के लिए इतने मुश्किल हो गए हैं कि ये स्टेप्स लेना पसंद ही नहीं करते? देखिए जी, असल मैं समझता हूँ आज किसी से इस वक्त बाज पुरस करने की ज़रूरत है तो वो आधे दर्जन से ज़्यादा इंटेलिजेंस एजेंसीज के जो मकामी सरबराह हैं उनसे पूछा जाना चाहिए। अब यहाँ पे पुलिस का एक जो इंटेलिजेंस नेटवर्क है, स्पेशल ब्रांच, और फिर उससे हट के ख़ास तौर पे काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट CTD बनाया गया है। अच्छा, फिर आप देखें रेंजर्स यहाँ पे एक्टिव हैं, रेंजर्स का एक अलग से एक इंटेलिजेंस का नेटवर्क है, फिर ISI का एक नेटवर्क है, फिर मिलिट्री इंटेलिजेंस का नेटवर्क है। ये भी सपोजिटली पुलिस वर्किंग में दहशतगर्दी के वाक़यात में पुलिस को हेल्प करते हैं और इनको हेल्प करनी चाहिए। आज मेरा इन सब एजेंसी के जो सरबराह हैं उनसे मेरा एक जो कराची के लोकल हेड हैं उनसे सवाल बनता है कि आपकी तवानाइयाँ, आपकी तवज्जो कहाँ सर्फ हो रही है? ये तो इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाइयाँ होती है ना। जैसे मैंने पहले कहा कि आपको ये तो पॉसिबल नहीं है ना कि आप सांप गुजर जाने के बाद लकीर पीटते रहें, जी इतने फलां मोटरसाइकिल में नस्ब था और 4 किलो का बारूदी मवाद था और वज़ीर आला ने मजम्मत कर दी, वज़ीर आज़म ने मजम्मत कर दी। ये तो बहुत ही मतलब TV पे जब ये स्लाइड्स चलती हैं तो सुन के भी दुख होता है कि हम इसमें तो इंटरेस्टेड नहीं है कि कितने किलो का बारूद था और किसने मजम्मत की और कौन से वज़ीर आज़म वज़ीर आला ने मजम्मत कर दी। तो उनको बजाय मजम्मत करने के तो पहले तो उन जो ये स्पेशलाइज्ड जो शोबे हैं, जैसे मैंने कहा CTD है, स्पेशल ब्रांच है, या दूसरी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, मिलिट्री साइड से जो ऑगमेंट करती हैं, रेंजर्स की इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, उनसे तो पूछे ना कि वो दहशतगर्दी के नेटवर्क के खिलाफ काम कर रहे हैं तो कामयाबी कहाँ है? बिल्कुल। अच्छा अख्तर साहब, एक सवाल मेरे जहन में ये उठ रहा है कि इसके पीछे वजूहात क्या हो सकती हैं? देखें, जस्टिफिकेशन तो नहीं होती किसी भी टेरर एक्टिविटी की ना, लेकिन अचानक से ये जो क्लेम कर रहे हैं अलहदगी पसंद कि जी हमने किया है, हमने किया है, हमने किया है,
تو اس کے پیچھے آپ کو وجہ کیا نظر آ رہی ہے؟ اس کے پیچھے تو اور دو رائے تو ہے نہیں. یہ تو ہمیشہ آپ کے دشمن ممالک آپ کی جو اندرونی استحکام ہوتا ہے یا اسٹیبلٹی ہوتی ہے اس کو ٹارگٹ کرتے ہیں. مقصد تو ہوتا ہے ڈی اسٹیبلائز کرنا ملک کو. اور پھر کراچی ایسی جگہ ہے, ایسا سافٹ ٹارگٹ ہے, اتنا بڑا شہر ہے, یہاں پہ جو دہشت گرد آئے گا اس کو چھپنے میں بھی آسانی ہوگی, اس کو پھر ٹارگٹ سلیکٹ کرنے میں بھی آسانی ہوتی ہے, پھر اس کو جا کے اپنا کام کرنے میں بھی آسانی ہوتی ہے, کیونکہ چھوٹا شہر ہو کمپیریٹیولی تو آپ چیزوں پہ نظر رکھ سکتے ہیں. اتنے بڑے انسانوں کے سمندر میں تو پولیس کے لیے بھی کچھ مشکل ہو جاتا ہے. انلیس آپ کے پاس بہت ہی پروفیشنل قسم کی آپ کی نیٹ ورکنگ نہ ہو, آپ کی انفارمیشن لیکن اختر صاحب جب جیسے آپ خود بھی کہہ رہے ہیں نا کہ ماشاءاللہ اتنا بڑا شہر ہے, اتنے زیادہ لوگ ہیں, تو آئی تھنک پھر اس کو مینج بھی اس لحاظ سے ہی کرنا چاہیے. ساتھ رہیے گا شاہ نواز علی قادری. جی سر, میں دوبارہ آپ کی طرف آتی ہوں. آپ ہمارے جو رپورٹر ہیں شاہ نواز علی قادری وہ ہمیں جوائن کر چکے ہیں, جائے وقوع پر وہ موجود ہے. شاہ نواز بتائے گا اس وقت کیا صورتحال ہے؟ جو مارکیٹس ہیں وہ بھی کھلی ہیں, جائے وقوع پر تفتیش کا عمل یقیناً جاری ہوگا. اب اس سچویشن آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ منظر کشی کیجئے گا. دیکھیں, اگر آپ سچویشن کی کرنٹ سچویشن کی بات کریں تو یہاں پر 200 میٹر تک تمام مارکیٹوں کو مکمل طور پر سیل کر دیا گیا ہے. یہاں پر جو ہے پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری موجود ہے. جائے وقوع کو ٹینٹ لگا کر بند کر دیا گیا ہے, کسی کو بھی اس کے قریب جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے. اور یہاں پر پولیس کی رینجرز کی سخت چیکنگ کی جا رہی ہے. اور اب سے کچھ دیر قبل یہاں پر BDS کا عملہ پہنچا تھا جو یہاں پر شواہد نے اکٹھے کیے ہیں, اور اب سے کچھ دیر قبل جو رینجرز کے حکام یہاں پر پہنچے تھے انہوں نے شواہد اکٹھے کیے ہیں. صورتحال یہ ہے کہ پولیس کی جانب سے اور جو دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں تفتیش کا سلسلہ جاری ہے. اب تک جو ہے واقعے کا مقدمہ درج نہیں ہوا ہے. اگر ہم آپ کو گزشتہ رات کی بات بتاؤں تو یہ 9:16 پر دھماکہ ہوا تھا. اس کے بعد اس واقعے کے اندر اب تک 13 افراد زخمی ہوئے ہیں جبکہ ایک خاتون ہلاک ہو چکی ہے. جو جائے وقوع سے جو ملنے والی جو موٹر سائیکل تھی اس کے پر بھی پولیس کی جانب سے گلستان جوہر میں چھاپا مارا گیا تھا, اور وہ موٹر سائیکل کے جو اس کے شخص کے نام پر منتقل کی گئی ہے اس کے حوالے سے تفصیلات اکٹھی کی جا رہی ہیں. تاہم یہ تیسرا دھماکہ ہے ایک ماہ کے دوران, اور ان دھماکوں کے اندر پولیس کی کارکردگی یہ ہے کہ سوائے CCTV فوٹیجز حاصل کرنے کے پولیس اس کیسز پہ کوئی ایسی خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں کر سکی ہے. ایک خاکہ جو جاری کیا گیا تھا وہ اسپاٹ سے اپڈیٹ کر رہے تھے, اور جو روایتی طریقہ ہوتا ہے کارڈن آف کر دیا جاتا ہے, فلاں میٹر تک چیزیں سیل کر دی جاتی ہیں, اور پھر CCTV فوٹیجز سامنے آتی ہیں. ہم اس سے تھک چکے ہیں. احمد, میں آخری سوال آپ سے کروں گا کہ خاص طور پہ اس تناظر میں کہ اس وقت ملک میں سیاسی سرگرمیاں جو ہیں وہ عروج پر ہیں. فرض کیجئے خدا نہ خواستہ اگر کوئی اپنا رخ کراچی سے وہاں کی طرف موڑ لے, اللہ نہ کرے, تو پھر کہاں پہ کھڑے ہیں ہم؟ آپ کی بات ہوئی ہائی اپ سے, آفیشل سے, کیا ان کی آگے کی اسٹریٹجی ہے بھائی؟ دیکھیں, ایک تو یہ بات کہ آپ نے کہا کہ ایک دم جو ہے وہ چیزیں تبدیل کیسے ہوئی ہیں. آپ نے یہ سوال کیا تھا اختر گورچانی صاحب سے, تو میری بھی اس پر کچھ افسران سے بات ہوئی تھی, تو وہ یہ بتاتے ہیں کہ جی افغانستان میں جو سچویشن تبدیل ہوئی ہے تو وہاں پر جو لوگ بم بنانے کے ماہر تھے ان کو جو ہے وہ کچھ کلعدم تنظیمیں جو علیحدگی پسند گروہ ہیں ان کی جانب سے ان کو باقاعدہ پے رول پر ہائر کیا گیا ہے, اور یہ پھر جو ہے وہ بم بنانے کے ایک طرح سے اپنی مہارت جو ہے وہ اس میں دکھا رہے ہیں. ورنہ پہلے علیحدگی پسند گروہ کے جانب سے نہ تو خود کچھ دھماکے کیے گئے ہیں, نہ ہی ایسی IED بلاسٹ کیے گئے ہیں باقاعدہ موٹر سائیکل میں نہ بم, یا پھر کوئی سائیکل کے اندر سافٹ کنٹینر میں بم بنایا گیا ہو. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ کافی مختلف ہیں. گزشتہ 1.5 ماہ کے دوران جو کاروائیاں ہوئی ہیں تو اس میں جو چیزیں آئی ہیں, چاہے وہ بم بنانے کا طریقہ ہو, اس کا اجزاء ہو, تو وہ سب بڑے مختلف ہیں. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جی جو لوگ وہاں سے فارغ ہوئے ان کو باقاعدہ پے رول پر یہاں پر رکھ لیا گیا ہے علیحدگی پسند گروہوں کی جانب سے. تو اس کی وجہ سے یہ ٹرینڈ جو ہے وہ چینج نظر آ رہا ہے. پھر جو آپ نے سوال کیا کہ بالکل اس طرح ہو سکتا ہے, اس کے لیے کہا تو یہی جا رہا ہے کہ انٹیلیجنس نیٹ ورک کو اب بہتر بنایا جائے گا, چیزوں کو کوشش کی جائے گی کہ کم از کم ان کو اطلاعات پہنچ جائیں کہ کیا کچھ جو ہے وہ شہر میں ہونے جا رہا ہے. لیکن ایسا صرف دعوے کی صورت میں ہوتا ہے فیصل, یہ صرف دعوے ہی کیے جاتے ہیں. ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ہر دھماکے کے بعد جو ہے وہ پولیس افسران ہو یا دیگر وہ صرف دعوے کر رہے ہوتے ہیں جی ملزمان بھی پکڑے جائیں گے, بہت زیادہ پیش رفت ہو گئی ہے ماضی کے دھماکوں میں,
लेकिन उसमें कोई इतनी बड़ी ब्रेक थ्रू हमने होता हुआ देखा नहीं अभी तक। बिल्कुल अहमर, और जो आप कह रहे हैं ना कि सिस्टम को बेहतर बनाना, चीज़ों को अच्छे तरीके से मैनेज करना, आई थिंक ये बहुत पहले हो जाना चाहिए था। बेहद शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद थे। अख्तर गुरचा साहब मौजूद थे, आपका भी बेहद शुक्रिया। शाहनवाज अली कादरी हमें जाए वकुआ से अपडेट कर रहे थे। शाहनवाज, आपका भी बेहद शुक्रिया। अभी एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से जब वापस हाजिर होंगे बहुत सारी बातें आपसे करेंगे, लेकिन ब्रेक के बाद साथ रहिएगा। वेलकम बैक वंस अगेन। तो जनाब, आज हाई ब्लड प्रेशर का आलमी दिन है। हाई ब्लड प्रेशर तकलीफ दे और जानलेवा एक बीमारी है। किसी ज़माने में हम ये सुनते थे कि ये जो बीमारी है सिर्फ बूढ़ों को या फिर अमीरों को होती है। वैसे हर बीमारी अमीरों को भी होती है और गरीबों को भी होती है, लेकिन अब हालात ये हैं कि हमारी जो यंग जनरेशन है वो भी इस बीमारी में मुब्तला होना शुरू हो गई। और अक्सर औकात हाई ब्लड प्रेशर के जो मरीज़ होते हैं उन्हें पता ही नहीं चलता कि उन्हें ये बीमारी लाहक है, इसलिए इसको खामोश कातिल भी कहते हैं। अब हमारे साथ डॉक्टर साहब मौजूद है और हम उनसे ये जानेंगे, पहली तो चीज़ ये फैसल कि ये यंग जनरेशन में होता क्यों है, दूसरी चीज़ ये कि इसके सिम्टम्स क्या हैं। तो डॉक्टर उमैर अबरार जो कि कंसल्टेंट इंटरवेंशन कार्डियोलॉजिस्ट हैं, वो मैं के साथ लिंक्ड हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। थैंक यू फैसल, थैंक यू मैम। आज का दिन जो है वो आगाही के हवाले से है। हाई ब्लड प्रेशर, इसको उर्दू में कहा जाता है बुलंद फशार खून। ये बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता, ये पढ़ते पढ़ते ही उनका जो है वो ब्लड प्रेशर जो है वो बुलंद हो जाता है। डॉक्टर्स को भी नहीं पता होता कि इसके उर्दू क्या है। लेकिन चले उर्दू, क्योंकि अब ज्यादातर होता है ना, आपसे पूछ रहा था आपका ब्लड प्रेशर हाई है या लो है, वो बुलंद फशार खून वाली जो वो है ना वो टर्म ही खत्म हो गई। अब इंग्लिश में कि उर्दू में, अब बात ये कि उसके खिलाफ आगाही तो बनती है। तो डॉक्टर साहब मुझे थोड़ा सा बताइए कि हाई ब्लड प्रेशर अब कितना नॉर्मली जो है वो लोगों में होता जा रहा है, ख़ास तौर पर जो मैंने कहा कि पहले ये ओल्ड एज पीपल एजिंग के वाले से, बट नाउ एवरीबॉडी इज गेटिंग इट। अच्छा, इसमें अगर आप डेटा देखें तो पाकिस्तान में जितनी स्टडीज़ हुई हैं और जो सर्वेस कंडक्ट हुए हैं उनमें एवरी थर्ड पर्सन आफ्टर द एज ऑफ 45 is hypertensive, so it's very alarming situation. Every third person आपने देखा होगा अपनी फैमिली में जिसकी एज above 40 या 50 है, उनमें से हर तीसरा बंदा आप देख लें उसको हाइपरटेंशन या ब्लड प्रेशर की बीमारी होगी। सो इट्स वेरी कॉमन। तो यंग जनरेशन में अब आहिस्ता आहिस्ता आप देख रहे हैं, जस्ट बिकॉज हमारा लाइफ स्टाइल ऐसा है, आप जंक फूड खा रहे होते हैं, फिज़िकल एक्टिविटी नहीं है, स्मोकिंग है, सारी आपकी बहुत सारी हैबिट्स अच्छी नहीं है, ईटिंग हैबिट्स अच्छी नहीं है, सॉल्ट इंटेक हम अक्सर ले रहे होते हैं ज़्यादा, तो उसकी वजह से यंग जनरेशन में भी आहिस्ता आहिस्ता ब्लड प्रेशर की बीमारी कॉमन होती जा रही है। लेकिन यंग जनरेशन में जो ब्लड प्रेशर की बीमारी होती है ज़्यादातर देखा ये गया है कि वो किसी ना किसी पैथोलॉजी से रिलेटेड होती है, कोई ना कोई बॉडी पैथोलॉजी होती है, उससे रिलेटेड होती है। जो ओल्ड एज में और विद एज ब्लड प्रेशर आता है उनमें 95% आपको कोई पैथोलॉजी सच नहीं मिलती। इट्स एसेंशियल हाइपरटेंशन, उसका कोई रीज़न नहीं होता, उसमें जस्ट एजिंग इज़ वन ऑफ द फैक्टर जो रोल प्ले कर रहा होता है। अच्छा डॉक्टर साहब, इसके सिम्टम्स क्या हैं? जैसे हमने कहा ना खामोश कातिल है ये एक बीमारी कि आपको पता ही नहीं चलता कि आपको हाई ब्लड प्रेशर है या लो ब्लड प्रेशर है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अगर मेरा ब्लड प्रेशर लो है तो मैं क्या फील करूँगी? अच्छा, लो ब्लड प्रेशर ऐसी कोई टर्मिनोलॉजी बीमारी नहीं है। लो ब्लड प्रेशर आपको हो सकता है कि आपने पानी या फ्लूइड इनटेक आपका सही नहीं है, अच्छा। आप बहुत ज़्यादा गर्मी में काम कर रहे हो, तो आपको काफ़ी सारा पसीना, लो फील करेंगे, यू फील लिटिल बिट लो, आपको एनर्जी लो लगेगी और हो सकता है आपका ब्लड प्रेशर इतना लो बेहोशी या चक्कर की अलामत भी आ सकती है। तो इसमें हमें क्या करना चाहिए? इसमें आप फ़ौरन तो कोशिश कीजिए, अगर ऐसे सिम्टम्स हैं तो आप डॉक्टर से रुजू करें और फ्लूइड इनटेक बढ़ाएं। उसमें फिर डिफरेंट टेस्ट होते हैं, देखा जाता है कि रीज़न क्या है, तो वो डॉक्टर ही आपको प्रिस्क्राइब करेगा। अच्छा, अक्सर होता है कि मैंने अपने घर में सुना कि अच्छा लो ब्लड प्रेशर है तो नमक आप ले लें, तो ये अगर जैसे घर में हमारे ये आप कर सकते हैं, होम रेमेडी वो कर सकते हैं अगर आप इफ यू फील लो, क्योंकि ऑब्वियसली मैंने कहा कि ओरल इंटेक आपका कम होता है, उसकी वजह से ब्लड प्रेशर लो होता है, तो उसमें आप सॉल्ट का इंटेक बढ़ा लें, पानी का इंटेक बढ़ा लें, तो उससे चीज़ें बेहतर हो जाती हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये एक बड़ा अब कॉमन देखने में आ रहा है कि जब हाई ब्लड प्रेशर है तो ये सिम्टम्स तो बहुत सारे लोग बता देते हैं, लेकिन अगर किसी को ये हो रहा है, पहली बात तो ये क्या ये लॉन्ग टर्म है, और दूसरी बात कि अगर लॉन्ग टर्म है तो इसको काबू कंट्रोल किस तरह किया जा सकता है? अच्छा, पहले आपका सवाल का जो पार्ट है लॉन्ग टर्म में ब्लड प्रेशर, अगर आपने किसी को डायग्नोज कर दिया कि ही इज़ हाइपरटेंसिव और शी इज़ हाइपरटेंसिव, तो इट्स लॉन्ग टर्म, ठीक है।
ٹھیک ہے. اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ڈیفینیٹلی ڈفرینٹ میجرز ہوتے ہیں. ان میں کچھ فارماکولوجیکل دواؤں کی ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے, کچھ نان فارماکولوجیکل جس کو آپ لائف اسٹائل ماڈیفکیشن کہتے ہیں, وہ بہت ضروری ہے. اس میں پھر لائف اسٹائل ماڈیفکیشن میں آپ کو امپورٹنٹ یہ ہے کہ اگر آپ اوور ویٹ ہیں تو ٹرائی ٹو ریڈیوس یور ویٹ. یہ دیکھا گیا ہے ریسرچ میں کہ اگر آپ نے 1 کلو وزن گھٹایا ہے تو 1 mm آف ملی میٹر آف مرکری بلڈ پریشر, سسٹولک بلڈ پریشر وہ کم ہو جاتا ہے. سو اگر آپ نے ویٹ ریڈکشن کیا ہے تو 5 to 10 آپ بلڈ پریشر اپنا جو ہے بڑھا ہوا وہ بغیر دوا کے بھی کم کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے آپ اگر سالٹ انٹیک آپ کا بہت زیادہ ہے, اس کو ریکمنڈیڈ سالٹ انٹیک جو ہے سوڈیم کا انٹیک 1.5 گرام تک ہوتا ہے. اوبیسلی آپ میجر نہیں کر سکتے کہ اس کو آپ جب کھا رہے ہیں تو ناشتے میں کتنا لے رہے ہیں اور کھانے میں اور رات کے کھانے میں کتنا لے رہے ہیں. تو اس میں یہی ہوتا ہے کہ آپ ایڈڈ سالٹ نہ لیں چیزوں پہ. جو سالٹ آپ لے رہے ہیں دیٹ از ود فوڈ وہ سفیشینٹ ہے. اس سے یہ ہے کہ آپ کو بلڈ پریشر جو خطرہ ہوتا ہے سوڈیم کی وجہ سے وہ کافی حد تک کم ہو جاتا ہے, اور اس سے بھی آپ 5 سے 10 ملی میٹر مرکری بلڈ پریشر کنٹرول کر سکتے ہیں. پھر سوری اس کے علاوہ ڈائٹ ہماری جو سب سے امپورٹنٹ, ہم جہاں پھنسے ہوئے ہیں اس ٹائم بیکاز ماڈرنائزیشن اور کے ساتھ ساتھ ہماری جو ڈائٹ ہے وہ بھی بہت ہی وقت کم ہے. اچھا تو جلدی بنا لیں, فاسٹ فوڈ ہے یہ کھا لیں. سو بیسکلی ایک سب سے جو اچھا طریقہ ہے ایک ڈیش ڈائٹ ہے, ڈائٹری آپ ماڈیفیکیشن کریں ٹو اسٹاپ ہائپر ٹینشن. تو اس میں بیسکلی یہ دیکھا گیا جو لوگ فروٹس ویجیٹیبل کا استعمال زیادہ کرتے ہیں یا ہول گرین جس میں ہم کہتے ہیں کہ چھنا ہوا آٹا نہ ہو, ریفائنڈ آپ کے پاس آٹا نہ ہو وہ لیں. ساتھ میں آپ فیٹ کا کانٹینٹ جو لے رہے ہیں وہ کم سے کم ہو. یعنی اپنی جو خوراک ہے اس کو بڑا متوازن رکھیں اور اچھا رکھیں. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک پلیز جلدی سے مجھے جواب دیجیے گا, اگر کسی کو شوگر ہے اور اس کے ساتھ ہی اسے بلڈ پریشر کا بھی مسئلہ ہے, اگر اس کا بلڈ پریشر لو ہے اور شوگر بھی اس کی لو ہے تو یہ چیز آپ کس طرح سے اوور کم کر سکتے ہیں؟ اس میں کیا جیسے میں نے پہلے بتایا کہ بلڈ پریشر لو کوئی ایسی بیماری نہیں ہے, جسٹ بیکاز کہ آپ کا اورل انٹیک کم ہے یا دوسرے وجوہات ہو سکتے ہیں, وہ مسئلہ وہ آپ کو ڈاکٹر ہی اس ٹائم ڈفرینٹ ٹیسٹ کروائے گا. شوگر لو کے لیے شوگر لو بھی ایک بیماری نہیں ہے, اس کو آپ اس طرح کریں اگر کوئی ڈائبٹک پیشنٹ ہے, شوگر کا مریض ہے, اس کا میڈیسن زیادہ لے لیے ٹھیک ہے تو اس کی شوگر لو ہو جائے گی. اگر کوئی ایسا مریض ہے جو ڈائبٹک ہی ہے اور کھانا نہیں کھا رہا ہے تو شوگر لو ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. ادر دین دیٹ کوئی ایسا نہیں ہے کہ آپ کی اور میری شوگر لو ہو جائے. ہاں اگر ہم پرولونگ فاسٹنگ کریں تو اس کے بعد ہوتی ہے ہمارا لیور جو ہے ہمارا جگر ہے اس کی میٹابولزم کرتا رہتا ہے, شوگر مینٹین رکھتا ہے. تو وہ اینڈ میں آپ سے چاہوں گا کہ لوگوں کو یہ ہم اویئرنیس لازمی دیں بیکاز ٹوڈے از دا ویڈنسڈے. یہ ہم لازمی دیں کہ اگر آپ کو کوئی چیز ڈائگنوز ہو گئی تو اس کو لائٹلی نہ لیں. ایگزیکٹلی. اور یہ اس طریقے سے مجھے بتائیے گا کہ ہائی بلڈ پریشر جو لوگوں کے نزدیک ایک چھوٹی سی چیز ہے, جی اگر ہو گیا بیٹھ جائیں پانی پی لیں, تو وہ کتنا ڈیوسٹیٹنگ ہو سکتا ہے, کن کن ڈیزیزز تک وہ لیڈ کر سکتا ہے؟ اچھا دیکھیں ایک چیز ہوتی ہے ٹریٹمنٹ از بیٹر دین کمپلیکیشن. ٹھیک ہے, وہ پریونشن از بیٹر دین کیور. ایک ہوتا ہے ٹریٹمنٹ از بیٹر دین کمپلیکیشن. تو آپ اس کو ٹریٹ کر لیں تاکہ وہ کمپلیکیشن میں نہ جائے. ہائی بلڈ پریشر کی کمپلیکیشن جو میجر کمپلیکیشن ان میں اگر آپ اپنے دماغ سے اسٹارٹ کریں تو فالج موسٹ کامن. ٹھیک ہے, پیرالائز ہو جاتے ہیں لوگ, اور وہ سوشل اور فائنینشیل امپلیکیشن پہ بہت زیادہ پھر پڑتی ہیں کیونکہ آپ ہوتے ہو اور لک آفٹر کرنے کے لیے بھی آپ کو کوئی چاہیے ہوتا ہے, تو اس سے آپ بچا جا سکتا ہے بلڈ پریشر کنٹرول کے. کارڈک ڈیزیز جس میں ہارٹ اٹیک موسٹ کامن کاز آف ڈیتھ دنیا میں جو ہے اس سے بچا جا سکتا ہے. ساتھ میں دل کے پٹھوں کی بیماری بھی ہو سکتی ہے, اس سے بچا جا سکتا ہے. گردوں کا ڈیمیج ہونا جس میں آپ کو رینل ٹرانسپلانٹ اور ڈائلسس کی ضرورت پڑ سکتی ہے اوور دا پیریڈ آف ٹائم, اس سے بچا جا سکتا ہے. تو یہ مینلی, اور آئیز بھی انوالو ہوتی ہیں, تو یہ دیز آر دی کمپلیکیشنز. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ موجود تھے ہمارے ساتھ گفتگو کر رہے تھے. تو جناب بڑا ضروری ہے کہ آپ اپنا خیال رکھیں, اور خدا نہ خواستہ اگر آپ کو کوئی بھی بیماری ہے, کچھ بھی محسوس ہو رہا ہے تو ڈاکٹر کے پاس جائیں, خود ڈاکٹر نہ بنیں. ابھی ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے ہمارے ساتھ پلیز. ویلکم بیک ونس اگین. کراچی سے اہم خبر ہے. کراچی سمیت سندھ بھر میں میٹرک کے امتحانات شروع ہو گئے ہیں. کراچی میں امتحان کا وقت شروع ہوتے ہی پرچہ آؤٹ ہو گیا. ثانوی تعلیمی بورڈ تمام طلبہ کو ایڈمٹ کارڈ بھی جاری نہیں کر سکا, اور ایک بڑی تعداد ہے جو کہ ایڈمٹ کارڈ کے حصول کے لیے بورڈ آفس پہنچی ہے. ہم
तमाम चीज़ों की तफसील जानेंगे अपनी रिपोर्टर जमजम सईद से। जमजम, पर्चा भी आउट हो गया, एडमिट कार्ड भी नहीं मिला, आगे चल के ये भी खबरें आएंगी कि किसी इम्तहानी मरकज़ में लाइट नहीं है, कहीं पानी नहीं है, यानी कि जो रेगुलर इम्तहानात होते कराची में वही हो रहे हैं। जी बिल्कुल फैसल, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि बोर्ड ऑफिस बातें तो बहुत बड़ी बड़ी करता है। दफा 44 लगाई गई थी कि वो भी किसी काम ना आई है। मैट्रिक का आज कंप्यूटर स्टडीज का पर्चा था जो कि 9:30 बजे शुरू होना था, लेकिन 9:20 पर वो पर्चा आउट हो गया। सबके व्हाट्सएप पर वो पर्चा मौजूद था। नकल की रोकथाम के लिए महकमा दाखिला सिंध की जानिब से दफा 144 नाफिज की गई थी, जिस पर मोबाइल फोन इम्तिहानी मरकज पर लाने पर पाबंदी लगाई गई थी तथा और तलबा को मोबाइल लाने पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी होने के बावजूद जो है वो पर्चा आउट हो गया, व्हाट्सएप पर मौजूद है। और इसके साथ ही मैं आपको ये बता दूं कि जब हम बोर्ड ऑफिस पहुंचे 9 बजे के करीब, वहां पर हमने ये मनाजर देखे कि जब आधा घंटा बाकी था पर्चा शुरू होने में, वहां पर अब तक जो है बच्चों को एडमिट कार्ड तक नहीं मिल पाए। बच्चे यही तलबा और तलबात यही कहते हुए नजर आए हैं कि हमें एक हफ्ते से इसी तरह से ख्वार किया जा रहा है, बार बार बोर्ड ऑफिस बुलाया जा रहा है, लेकिन किसी किस्म की इंतजामिया की जानिब से कॉपरेशन सामने नहीं आ रही। इवन के 9:30 बजे तक जब तक हम वहाँ मौजूद थे, पर्चा बच्चों का शुरू हो चुका था, लेकिन उसके बावजूद बच्चे वहाँ पर ख्वार हो रहे थे एडमिट कार्ड के लिए। अब तक भी जो है उन्हें एडमिट कार्ड नहीं मिला। जबकि दूसरी जानिब अगर मैं चेयरमैन मैट्रिक बोर्ड की बात करूं तो वो तो बिल्कुल बेखौफ होकर और बिल्कुल मजे से अपनी एसी वाली ठंडी गाड़ी में बैठकर, जाहिर है जमजम उन्हें क्या फर्क पड़ेगा, मुस्तकबिल तो इन बच्चों का है जो कि बर्बाद होता नजर आ रहा है। बेहद शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रही थी। आगे बढ़ते हैं। मोटरसाइकिल चोर माँ बाप का कातिल निकला। पुलिस ने 8 साल बाद मुलजिम बेटे को गिरफ्तार कर लिया। 2014 में बेटे ने माँ बाप के कत्ल की वारदात कैसे रची, देखिए फहद भट्टी की रिपोर्ट। लाहौर के इलाके काना से मोटरसाइकिल चोरी हुई और गंगाराम अस्पताल के पास इस मकान से पकड़ी गई। चोरी की एक मोटरसाइकिल ने दोहरे कत्ल की वारदात से पर्दा कैसे उठाया, आइए आपको बताते हैं। पुलिस ने सरफराज को गिरफ्तार किया। मुलजम से उसके वालिद के मुतल्लिक पूछा गया तो मुलजम ने गलती से एक सच बोल दिया कि वो अपने बाप को साल 2014 के बाद नहीं मिला। मोटरसाइकिल मेरी पकड़ी गई तो फिर इधर इन्वेस्टिगेशन, बशारत अली साहब के पास मेरी इन्वेस्टिगेशन थी, इन्होंने फिर सारी बातें बुलवा ली मुझसे। पुलिस ने मुलजम के वालिद की तलाश शुरू की। बैंक स्टेटमेंट चेक की गई तो एक बड़ा इंकशाफ सामने आया कि दिसंबर 2014 के बाद कभी भी इसके वालिद ने अपनी पेंशन नहीं निकलवाई। उसने आखिरी पेंशन अपनी दिसंबर 2014 में ली थी, उसके बाद उसने कोई पेंशन नहीं ली। बदकिस्मती है, इतने हीनियस क्राइम का किसी ने भी किसी जगह कोई रिपोर्ट नहीं किया पुलिस को। ना तो गुमशुदगी उन दोनों की नोट करवाएगी, ना उनके मरने की इतला नोट करवाएगी। पुलिस ने तफ्तीश का शिकंजा सख्त किया तो मोटरसाइकिल चोरी करने वाले ने सबसे पहले कत्ल का एतराफ किया। मुलजम सरफराज जो कि एडिक्ट था, उसने अपनी सौतेली वालदा को 1.5 लाख रुपया हथियाने के लिए मर्डर कर दिया। उसको 4 चक में छोड़ने जा रहे थे, रास्ते में उसका गला दबा दिया, फिर वो डगरा नहर में हम फेंक के आ गए। सरफराज ने सौतेली मां के कत्ल को छुपाने के लिए दूसरा कत्ल कैसे किया और किसका किया, इसी से सुनिए। वो बशीरा का पूछते थे ये किधर है, हमें ये डर था कि ये हमारा ये बताएगा कि इन्होंने मेरी बीवी को गायब किया है। जब उसके हकीकी वालिद ने उससे पूछा कि मेरी बीवी को तुम लेकर गए थे, अपनी सौतेली माँ को लेके गए थे, वो किधर है, तो पहले तो ये हीले बहाने बनाता रहा। जब वालिद ने ये धमकी दी कि तुमने अगर मुझे ना बताया कि तुमने उसके साथ क्या किया है, मार दिया है, फेंक दिया है, तो मैं पुलिस में रिपोर्ट करूँगा। ज़ैनेक्स 05 गोलियाँ उसको खिलाई चाय में, वो सोते ही सो गए। उसका घर में कत्ल हुआ और नाले में लाश फेंक दी। ना कोई FIR, ना मुद्दई, ना ही सेफ सिटी का कोई कैमरा और ना ही कोई कॉल रिकॉर्ड। 8 बरसों बाद दोहरे कत्ल की वारदात का मुलजम
पुलिस के शिकंजे में आ गया। इसे कहते हैं मकाफाते अमल। खुदा की लाठी बेआवाज होती है मगर चलती जरूर है। कैमरामैन खुरम फयाज और अजहर इकबाल के साथ फहद भट्टी, समा, लाहौर। रिपोर्ट हमने आपको दिखाई। इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है एडवोकेट अली अशफाक ने। अली साहब, बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। मकाफाते अमल तो हो गया जो होना था, लेकिन यहाँ पर इंतज़ामिया पे एक सवाल उठता है कि इतने अरसे तक इंतज़ामिया खामोश रही, कत्ल हो जाता है, उसके बारे में क्या कोई तहकीकात नहीं हुई, किसी से पूछगछ नहीं की, कुछ पता ही नहीं चला? देखें, इट्स अ वेरी अनफॉर्चुनेट सिचुएशन। हमारे मुल्क में इस तरह के ना सिर्फ ये बड़ी एक यूनिक किस्म की सर्कमस्टांसेस हैं, इस तरह के बहुत से सर्कमस्टांसेस सिमिलरली हमारी कंट्री में रूटीन में पाए जाते हैं। हमारे मुल्क में चूँकि लैक ऑफ फैसिलिटीज़ और लैक ऑफ रिसोर्सेज नहीं है, लैक ऑफ विल और लैक ऑफ फैसिलिटीज़ जो कि क्रिमिनल जुडिशल सिस्टम में या क्राइम कंट्रोल करने के लिए रिक्वायर्ड हैं या जो पूरी दुनिया की मॉडर्न सोसाइटीज़ में हैं, वो हमारे पास मौजूद नहीं है। से फॉर एग्ज़ाम्पल अभी रिसेंटली हमारे पाकिस्तान में डिफरेंट प्रोविंसेस में पुलिस ने एक सिस्टम इंट्रोड्यूस करवाया है सेफ सिटी प्रोजेक्ट्स का। सेफ सिटी प्रोजेक्ट्स में अगर आप लाहौर की एग्जांपल लें तो अब 9000 कैमराज इंस्टॉल किए हैं, लेकिन ये सिर्फ शहरी हदूद में किए हैं, जहाँ पे मेन शहराओं पे और लाहौर की जितनी मेन पब्लिक रोड्स और प्लेसेस हैं, यहाँ पे इंस्टॉलेशन के बाद जो कि बेशुमार डिकॉइटी या रॉबरी के वक़ूआत रूनुमा होते थे, वो अब नहीं होते। तो ये जो फैसिलिटी की एग्जांपल मैंने लाहौर में दी है, ये क्या पूरे पंजाब में या पूरे पाकिस्तान के तमाम शहरों में इस तरह की सेफ सिटी प्रोजेक्ट्स नहीं करने चाहिए? क्या सिर्फ हकूक़ जो लोग शहरों में रहते हैं इन्हीं को मुयस्सर हैं? और दूसरा ये कि जो हमारे मुल्क में फोरेंसिक साइंस लेबॉर्ट्रीज़ हैं जिसके थ्रू आप फोरेंसिक एविडेंस कलेक्ट करके, विच इज़ द ओनली वे, ये एक वाहिद तरीक़ाकार है कि किसी भी क्राइम को प्रूव करने के लिए कलेक्शन ऑफ मटेरियल में जो सबसे इम्पॉर्टेंट पिवटल रोल चीज़ प्ले करती है वो है ये फोरेंसिक साइंस और डिफरेंट किस्म की आप एविडेंस को कलेक्ट करके एनालिसिस करते हैं और उसकी बेसिस पे आप किसी भी प्रोसिक्यूशन को सेटअप करते हैं। तो हमारे पाकिस्तान में अगर पूरे देखा जाए तो सिर्फ लाहौर में एक पंजाब फोरेंसिक साइंस लेबॉर्ट्री है जिसको चंद साल पहले सेटअप किया गया है। तो यही मॉडल क्या पूरे पाकिस्तान के प्रोविंसेस में और पर्टिकुलरली जो डिविजन्स या रीजन्स हैं बड़े शहरों में, क्या यहाँ पे नहीं होना चाहिए? और इसी सतह पे हर डिस्ट्रिक्ट में ये फैसिलिटीज़ होनी चाहिए। ये वो चीज़ें हैं जो कि आपने अब ये अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट कोट किया है, इनको पकड़ने में या इनको ट्रैक और ट्रेस करने में मदद दे सकती हैं, जिसकी बेसिस पे ये इस तरह के इंसिडेंट या एक्सीडेंट्स या वक़ूआत या क्राइम्स जो हैं उसमें खातिर खां ना सिर्फ ये कि कमी आएगी बल्कि लाजमी तौर पर इस तरह की जो रियासती ज़िम्मेदारियाँ हैं उसको भी निभाने में लॉ इन्फोर्समेंट को आसानी पैदा आएगी। अच्छा एडवोकेट साहब, इसका ज़रा हम एडमिनिस्ट्रेटिव पहलू तो हमने देखा, अब ज़रा इसका माशरती पहलू देखिए कि दो एडल्ट्स बड़ी उम्र के अफराद गायब हो जाते हैं, तो किसी को पता नहीं चलता कहाँ उनको मार के कहाँ फेंक दिया जाता है। 8 साल तक उनका कोई नामो निशान नहीं है, मोहल्ले वाले ने कोई खबर गिली नहीं ली, रिश्तेदारों ने कुछ अता पता नहीं किया। ये कैसे मुमकिन हो सकता है भाई? देखें, ये आपने एक बहुत संजीदा मुआशरती पहलू को हाईलाइट किया है। हमारा मुआशरा दो तरह के एक्सट्रीम में चला गया हुआ है। अगर हम सियालकोट जैसे अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट देखें तो सारा मुआशरा जत्थे का जत्था और हजूम का हजूम बन के मुश्तइल हो जाता है और दिन दिहाड़े किसी भी शहरी को या गैर मुल्की शहरी को वो जला डालता है और तशद्दुद कर डालता है। अच्छा, और अब आप ये इस तरह के वक़ूआत देखें तो दूसरा एक तो ये एक्सट्रीम जो हमारी सोसाइटी का वो रंग और एक्शन जो सा है वो ये है, और दूसरी तरफ आपने ये अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट को हाईलाइट किया कि यहाँ पे देखें कि एक दो शहरी हैं, इनका एक पूरा एरिया है, इनके अजीज़ रिश्तेदार हैं, किसी शख्स ने ये ना सवाल पूछना,
گوارا کیا ان 2 لڑکوں سے جو ان کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں، اور موسٹ لائکلی یہ اسی گھر میں ہی رہتے ہوں گے. کسی نے نہ پوچھا، نہ کسی نے بتایا، نہ کسی نے یہ پوچھا کہ وہ لاپتہ ہو گئے ہیں، نہ کسی نے پولیس کو رپورٹ کرنا گوارا کیا. ہم معاشی یا معاشرتی نفسا نفسی کے اس مقام پہ پہنچ چکے ہیں جہاں پہ بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے ملک کے شہری اپنی انفرادی اور اخلاقی ذمہ داریاں اور معاشرتی ذمہ داریوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کے لیے کسی قسم کی کوئی تگ و دو کریں. ہم اس طریقے سے جون سا ہے وہ اس معاشرتی طور پر بھی اس قانونی نظام سے خوف زدہ ہیں اور اس کا حصہ بننے کے لیے تیار نہیں ہیں. کہ یا تو ہمیں بہت زیادہ یہ اس طرح کے قانونی معاملات میں خود ذاتی طور پر بطور گواہ یا حصہ بن کے ہم اس کو ایز اے سر درد لیتے ہیں کہ یہ سر درد ہمارے سر پہ پڑ جائے گی، ہمیں بار بار پولیس اسٹیشن جانا پڑے گا، عدالتوں میں بلانا پڑے گا، مختلف قسم کے سوال جواب جو ہیں وہ کیے جائیں گے، ہمیں ذاتی طور پر بھی ہو سکتا ہے نشانہ بنایا جائے، ہمیں معاشی طور پر بھی جو ہے وہ پیسے خرچ کرنے پڑ سکتے ہیں. تو یہ سارے ڈفرنٹ قسم کے جو کورابریٹنگ سراؤنڈنگ سرکمسٹانسز ہیں یا صورتحال ہے، یہ انتہائی بدقسمت ہے. ہم اخلاقی اور معاشرتی پستی کی طرف یہ بڑی یونیک قسم کی انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہے جس نے بہت زیادہ سنجیدہ ہمارے معاشرے کے بے حسی کے پہلوؤں کو وہ ہائی لائٹ کیا ہے. علی صاحب ایسا ہونا نہیں چاہیے کیونکہ اگین جیسے آپ نے کہا نا کہ بدقسمتی ہے، میں تو یہ کہوں گی کہ یہ بڑی الارمنگ چیز ہے کہ عوام جس کا اتنا اعتبار ہی نہیں ہے ہمارے قانونی اداروں پر کہ وہ اعتبار کر کے اپنے آپ کو آگے لے کر آئے اور کہیں کہ ہاں اگر آپ کو کچھ پوچھ گچھ کرنی ہے تو ہم موجود ہیں. علی ایک اور چیز بھی ہے کہ جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی شخص گمشدہ ہو جاتا ہے تو اس کے ایڈز لگ جاتے ہیں، وہ دیواروں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ پیپرز لگے ہوئے ہیں، لیکن جب یہ چیزیں تھانوں میں جاتی ہیں تو پھر پولیس افسران کان نہیں دھرتے. ہاں ہو جائے گا، دیکھ لیں گے، ایسا کر لیں گے، ویسا کر لیں گے، اور پھر وہ ردی کی ٹوکری میں وہ تصویریں چلی جاتی ہیں. یہ بھی ایک نااہلی ہے. یہ درست طور پر آپ نے نشاندہی کی ہے. بہت آپ نے پرٹیننٹ یہ پوائنٹ ریز کیا ہے کہ اگر گمشدگی کے کیسز میں بھی آپ پولیس اسٹیشن میں جائیں اور آپ ریکوری کی ریشو دیکھیں تو وہ صرف شاید 5% ریکوری ہے، اور وہ بھی 2 طرح کی صورتحال میں. ایک وہ شخص جو کہ بہت خوش قسمت ہو اور اس کو کسی بہت اچھی پولیس آفیسر، 1 یا 1 سے زائد لوگوں کی توجہ حاصل ہو اور وہ ذاتی حیثیت میں اپنی انفرادی حیثیت میں جو ان سے ہے باوجود اس کے کہ وہ ایک اسٹیٹ آفیشل ڈیوٹی پہ ہیں، وہ بھرپور کوشش کر کے کسی بھی جو گمشدہ یا لاپتہ افراد ہے فرد ہے اس کو وہ ریکور کرے. اور دوسرے وہ شخص ہیں جس کو کوئی میڈیا کی سپورٹ یا تائید حاصل ہو جائے یا کوئی پرومیننس مل جائے اور ہماری ایڈمنسٹریشن کو جب ان کو اکاؤنٹ فار کیا جائے اس طرح کے لیک آف ول پہ یا ان کی انکمپیٹنسی پہ یا لیک آف اٹینشن پہ، تو وہ دوسری صورتحال میں شدید توجہ جو میڈیا کی طرف سے جو سے دلائی جائے تو وہ لوگ خوش قسمت تصور کیے جاتے ہیں جو پولیس کی اٹینشن لے کے تو اپنے کیسز پہ باضابطہ اور باقاعدہ طور پر ان سے تفتیش کرواتے ہیں اور ان کی ریکوری کے لیے کوئی پراپر جو میکنزم ہے یا اس کے تھرو جو میئرز ہیں لینے چاہیے ایڈمنسٹریٹو سائٹ پہ وہ لیے جاتے ہیں. لیکن اب سوال یہ ہے کہ جو باقی 95% لوگ ہیں جو کہ تجرباتی طور پر دیکھنے میں آیا ان کا کیا قصور ہے اور ان کے لیے کیا ہوگا. تو اسی کے لیے آپ نے ایک تو ہے آپ کرائم ہونے کے بعد کرائم کو ٹریس کرتے ہیں یا ٹریک کرتے ہیں، اور دوسرا پریونشن آف کرائم ہے جس کی طرف میں توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ پریونشن آف کرائم از ویری امپورٹنٹ. کہ آپ ایسے حالات پیدا کر دیں، ایسے ٹولز، ویپنز اور گیجٹس جو ہیں وہ ماڈرن آپ انسٹال کر دیں اس سوسائٹی میں جس کے تھرو سوسائٹی کے اوپر چیک اینڈ بیلنس جو ہے وہ زیادہ بہتر مؤثر طور پر آ جائے. آپ نے دیکھا آج کل سمارٹ فونز کا دور ہے. علی صاحب ایک چیز میں آپ سے لازمی پوچھنا چاہوں گا، جہاں ہم اتنے سارے پہلوؤں اپنے نظر رکھی ہوئی ہے، اب یہ تو دیکھیں نا، اس کو آپ فلوک کہہ لیں کہ ایک بندہ جا رہا تھا، ایک پولیس افسر نے اس کو سب انویسٹیگیشن کی پھر اپنے طریقے سے اس سے اگلوایا کہ جی معاملہ ہوا کیا ہے. اچھا اس کے والد کی پینشن بھی آتی تھی لیکن اس بندے نے یہ سارا کام کرنے کے بعد 8 سال سے پینشن بھی نہیں نکلوائی. تو اس ادارے کو بھی الرٹ نہیں ہوا کوئی کہ جی کوئی اگر ڈیو ہے تو کوئی پینشن لے ہی نہیں رہا تو کوئی وہ لیٹر جاری کرے یا وہ کوئی انویسٹیگیشن کرے کیا معاملہ آ رہا ہے، وہ بھی ستو پی کے سو رہا ہے.
دیکھیں ہمارے ملک میں جو سوشل سیکیورٹی کا نظام بھی آپ نے ہائی لائٹ کیا ہے کہ دیکھیں کتنے فلاز ہیں. اگر تو کوئی شخص اپنی پینشن کلیم کرنے نہیں آ رہا تو اس کی دو ہی پاسبل سچویشن ہو سکتی ہیں کہ ایک یہ کہ ایک کوئی شخص بیمار ہو گیا ہو یا خدا نخواستہ انسین ڈکلیئر ہو گیا ہو اور وہ اس قابل نہ ہو کہ وہ جا کے اپنی پینشن کو ریلیز کروا سکے, اور دوسرا یہ کہ خدا نخواستہ وہ اس دنیا میں باقی نہ رہا ہے. اس صورتحال میں اس ادارے کا بھی فرض بنتا ہے کہ کتنی دیر سے انہوں نے 8 سال از اے ویری ویری لانگ پیریڈ, ایک بہت لمبا عرصہ ہے. کوئی شخص کہا جاتا ہے کہ اگر 2 سال تک یا 2 سے 3 سال تک سامنے نہ آ سکے اور بہت زیادہ عرصے کے لیے لمبا نہ آیا جا سکے تو اس کو پریزیوم ڈیتھ, اس کی ازمپشن یا پریزیوم کیا جاتا ہے کہ وہ ہی از نو مور. تو اس طرح کے اداروں میں بھی یہ ہائی لائٹنگ فیکٹر لازمی موجود ہونا چاہیے جس سے آپ ریڈ فلیگ جو ان سا ہے وہ آپ اسٹریٹ اوے اس کو ہائی لائٹ کریں اور اس کی بیسس پہ جو ان سا ہے they were supposed to make sure کہ وہ کسی نہ کسی لا انفورسمنٹ کو یا ویریفیکیشن پرپس کے لیے اس کے گھر میں آتے ہیں, اس کے عزیزوں سے رابطہ کرتے ہیں. نارملی یہ ہوتا ہے کہ جب آپ بینک اکاؤنٹس کھلواتے ہیں یا آپ کوئی انشورنس کلیم کرتے ہیں تو آپ کوئی نامینی جو ہے وہ اپنی فیملی کا رکھتے ہیں. تو یہاں پہ بھی اس صورتحال میں بھی ان اداروں کو جہاں پہ کہ کوئی شخص اپنی پینشن نہیں نکلوانے گیا, کوئی نہ کوئی 1 یا 2 نامینی ڈکلیئر کرنے چاہیے تھے جو اس کے نیکسٹ کے ہوتے ہیں. لیکن ایسا کچھ ہوا تو نہیں, چاہے ہم پولیس کا رویہ دیکھیں یا پھر اس ادارے کا جس نے پینشن دینی یا پھر معاشرے کا سب کا رویہ ایسا ہے کہ جو ہو رہا ہے ہونے دو. بس اگر کوئی کبھی ہاتھ میں آ گیا اور اس نے خود کچھ اگل دیا تو پتہ چلے گا کہ ایک شخص نے اپنے ماں باپ کو 8 سال پہلے مار دیا تھا. ابھی ایک بریک لے رہے ہیں, بریک پہ اس پر حاضر ہوں گے. تو ایک اور بڑا اہم جو ہے ایشو ہے وہ کیا ہے؟ وہ ہے جی ہم نرسنگ کے شعبے کی بات کریں گے. انتہائی مقدس شعبہ ہے یہ, اور اس بارے میں جو ہم بات کریں گے وہ یقیناً آپ سنیں گے کیونکہ آپ ہمارے ساتھ رہیں گے. تو بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. اسٹے ود اس. آگے بڑھتے ہیں. جب ہم مقدس شعبہ جات کی بات کرتے ہیں تو اس میں انسانیت کی خدمت سب سے اول ہے, اور نرسنگ کا ایک ایسا شعبہ ہے جو انسانیت کی خدمت 24/7 کر رہا ہے. مریضوں کی تیمارداری کی جاتی ہے. پاکستان میں نرسنگ کے شعبے سے وابستہ چند لوگ ہیں, وہ کیا کہتے ہیں اور لوگوں کا رویہ اس کی طرف کیسا ہے, رجحان کیسا بڑھتا جا رہا ہے. ہمارے نمائندے خضر اعظم نے ایک خصوصی رپورٹ تیار کی ہے, پہلے وہ دیکھتے ہیں پھر اس پہ بات کریں گے. آپ جب اس دنیا میں آتے ہیں تو ایک نرس سے آپ کی زندگی کی شروعات ہوتی ہے, وہ آپ کو ویلکم کرتی ہے, اور خدا نخواستہ جب کسی کی موت ہوتی ہے اس وقت بھی ایک نرس آپ کے ساتھ ہوتی ہے. اگر آپ کا نرسنگ اسٹاف ٹرینڈ ہے اور ہائیلی کوالیفائڈ ہے تو بہت باریکی سے ہونے والے ایررز بھی پکڑے جا سکتے ہیں اور انسانوں کی جان بچائی جا سکتی ہے. لوگوں کو یہ اویئرنیس نہیں ہے کہ نرسنگ ایک پروفیشن ہے. نرسنگ ایک علیحدہ نوبل پروفیشن ہے جس کے اندر ایک کیریئر لیڈر ہے. آج آپ اگر انٹرنیشنلی دیکھیں تو نرسز PhD لیول تک پڑھ رہی ہیں اور وہ ایز اے فزیشین بھی کام کر رہی ہیں. ان کی اپنی ایکسپرٹی ہے, ڈفرینٹ فیلڈز میں وہ ایکسپرٹ ہو کر ایک دوا پرسکرائب کرنے کے قابل بھی آج نرس بن سکتی ہے. جبکہ پاکستان میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ نرس ایک اسسٹنٹ کی طرح کام کرتی ہے اور وہ صرف وہی کرے گی جو اس کو کہا جائے گا. لیبر سے جو بیبی بورن ہو کر آتے ہیں ان کو جو بھی پرابلم ہوتے ہیں, جو بھی ہوتی ہے وہ ڈاکٹر کے ساتھ ہینڈل کرتے ہیں. ان کے جو بھی ایبنارملٹیز وغیرہ ہوتی ہے وہ ڈاکٹر کو بتاتے ہیں اور ان کی لائف کو سیو کرتے ہیں. ہمارے پاس تھائرائیڈ کی ہارمونل اسکریننگ ہوتی ہے گدود کی, وہ ہم لوگ کرتے ہیں بچوں کی. اس کے علاوہ جوائنٹس پہ زیادہ فوکس کرتے ہیں. جوائنٹس ہم لوگ لک وائز آبزرو کرتے ہیں بچوں کا, اسکن ٹیسٹ کرتے ہیں بچوں کی. اگر اسکن ہمیں بچے کی یلو لگ رہی ہوتی ہے دین ہم بلڈ سیمپل پہ جاتے ہیں, پھر ہم بچوں کی جو لیبورٹری ٹیسٹ کرواتے ہیں, بلڈ ٹیسٹ کرواتے ہیں. اسپتال میں جب مریض آتا ہے تو اس وقت اس کی طبیعت اچانک سے خراب ہو سکتی ہے یا کوئی ایسا ایونٹ ہو سکتا ہے جس کو فوری طور پہ ٹھیک کرنا ضروری ہے, زندگی کے بچانے کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے. تو ٹیم لیڈر کا رول اس وقت بہت ضروری ہے کیونکہ وہ اس وقت جو فیصلے کرتا ہے کہ کس طرح سے اس مریض کا علاج کرنا چاہیے, کس سے کوارڈینیٹ کرنا چاہیے.
کون سے ڈاکٹر کو بلانا چاہیے. ڈیزاسٹر سچویشنز میں کیجولٹیز ایک دم سے اسپتال میں ان ہونا شروع ہو جاتی ہیں. جیسے ہی کیجولٹیز ان ہوتی ہیں نا, سب سے فرسٹ پرسن جو ڈیلنگ پرسن ہوتا ہے وہ نرسز ہوتے ہیں جن کو وہ کیجولٹی ریسیو کرنی ہوتی ہے. ظاہری سی بات ہے کیجولٹی جب آتی ہے تو صرف ان کے ساتھ وہ کیجولٹیز یعنی وہ مریض نہیں ہوتے ہیں, ان کے ساتھ ان کے اٹینڈنٹس, پھر دوسرے بہت سارے لوگ. ایز اے فرنٹ لائنر یہ کافی ڈیفیکلٹ ہوتا ہے یہ ڈیسائیڈ کرنا کہ کیسے کیٹر کرا جائے باقی پاپولیشن کو اور مریض کو کیسے پرائیورٹی دی جائے. بہت مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ ایسی کرائسس سچویشن ہے جب فیملی اپنے گریونگ فیز میں ہے, ڈینائل فیز میں ہے, اور وہ بہت شاؤٹ کر دیتے ہیں نرسز پہ, تو اس کو بھی وہ ایبزارب کر دیتی ہیں. تو آئی وڈ جسٹ سے کہ نرس وہ ہے جو سب سے اسٹرانگیسٹ چیز کو بھی برداشت کر لیتی ہے, اور نرس وہ ہے جو سب سے سافٹ طریقے سے کسی کو بھی ڈیل کر سکتی ہے. بہت اچھا محسوس ہوتا ہے جب آپ کہیں سے گزر رہے ہوں اور آپ کو کوئی کہے کہ آئی ریممبر آپ نے میرے ابو کا خیال رکھا تھا اور میرے ابو نے بہت اچھا محسوس کیا تھا, وہ بہت جلدی ٹھیک ہو گئے تھے. تو یہ بہت پراؤڈ مومنٹ ہوتا ہے ایز اے نرس ہمارے لیے. تو آپ نے دیکھا کہ جو سب سے خوبصورت اس میں لائن تھی وہ یہ تھی کہ اگر آپ دنیا سے جا رہے ہیں تو بھی نرس آپ کے ساتھ ہے, جب آپ دنیا میں آتے ہیں تو بھی نرس آپ کے ساتھ ہی ہوتی ہیں. تو ہم نے دو بڑی اچھی سی گیسٹ بلائی ہیں. آج ہمارے ساتھ موجود ہیں یاسمین ندیم پرپیو جو کہ ڈائریکٹر آؤٹریچ خان نرسنگ اسکول ہیں, اور ان کے ساتھ نورین امین جو کہ نرسنگ مینیجر پیڈیاٹرک یونٹس ہیں. بہت شکریہ آپ کا, بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو سو مچ فار کمنگ. یاسمین, آپ سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. نرسنگ ایک بڑا نوبل پروفیشن ہے, ہمیں پڑھایا جاتا ہے یہ ہماری بکس میں, بٹ جب آتی ہے بات اس کو ایز اے کریئر آپٹ کرنے کی تو پہلے زمانے میں اتنا زیادہ اس کو نہیں اپروچ کیا جاتا تھا. کیوں اور کیا اب یہ تبدیل ہو رہا ہے, بتائیے. سب سے پہلے بہت بہت شکریہ سما ٹی وی کا کہ انہوں نے نرسز کے لیے ایک سیگمنٹ رکھا, کیونکہ آئی تھنک سو یہ شروعات ہے کہ نرسنگ کا پروفیشن جو ہے نا اب تھوڑا سا جو ہے اس کا اسٹینڈرڈ بھی بڑا ہے, اب لوگ میڈیا پہ بھی آ رہے ہیں. بہت اچھا آپ کا سوال تھا, اور میں یہ بتانا چاہوں گی کہ اوور فیو ڈیکیڈس نرسنگ پروفیشن میں کافی زیادہ چینجز آئی ہیں. پیپل ور ناٹ آپٹنگ پروفیشن بیکاز آف رسپیکٹ ریزن, بیکاز آف امیج ریزن. لوگوں کو لگتا تھا کہ ایسا تو نہیں کہ ہم صرف اسسٹنٹ بن کر رہ جائیں گے ڈاکٹرس کے. ود دا ٹائم کافی پرسیپشن چینج ہوا ہے, کافی کریئر میں ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. اب آپ نرسز دیکھیں گے, نرسز کا رول صرف بیڈ سائڈ تک محدود نہیں ہے. شی از ناٹ اونلی ہیلپ ٹو دا ڈاکٹر. نرسز جو ہے وہ ریسرچز بھی کر رہی ہیں, نرسز جو ہے لیڈرشپ پوزیشن پہ بھی ہیں. اور میں آپ کو بتاتی چلوں کہ نرسز اب پالیسی ڈائلاگ منسٹری لیول تک, وہاں تک بھی جا کر پالیسی چینجز لے کر آنا, اور جو اسٹینڈرڈز ہیں نرسنگ کے ان کو چینج کرنا, اس میں بہت زیادہ اپنا کردار ادا کر رہی ہیں. پہلے اگر ہم دیکھتے تھے کہ لوگوں کو تھوڑا سا ہچ ہوتی تھی یا تھوڑا سا ہیزیٹیشن ہوتی تھی کہ کوئی کریئر پاتھ وے نہیں ہے, لیکن اب نظر آتا ہے کہ ود دا ٹائم اب نرسنگ کے شعبے میں ہم نے پہلے ڈپلوما پروگرام تھا, اس کو ہم نے فیز آؤٹ کر دیا ہے. اب ہمارے پاس 4 ایئر ڈگری پروگرام ہے, PACN ہے, اس کے بعد ہمارے پاس ماسٹرز پروگرام آ گیا ہے, اور اب ہم نے آغا خان یونیورسٹی میں اور ایک اور پرائیویٹ یونیورسٹی ہے انہوں نے PhD نرسنگ بھی شروع کر دیا ہے. اور لاسٹ ایئر 2021 میں ہماری فرسٹ PhD ان نرسنگ, فرسٹ نیشنل PhD ان نرسنگ جو ہے وہ گریجویٹ ہوئی ہیں, اینڈ ناؤ شی از سرونگ دا کنٹری. صحیح زبردست. اچھا نورین, آپ بتائیں پیٹس کے یونٹ کو ڈیل کرنا بڑا مشکل مجھے لگتا ہے, کیونکہ اب بحیثیت میں یہ سوچوں کہ ہر ماں کا نا ایک مختلف رویہ ہوتا ہے. ان کی کچھ بھی ہو جانا, بچے کو فوراً سے لانا, اور پھر ماں کا اتنا زیادہ ایک دم سے ہو جانا کہ پتہ نہیں میرے بچے کو کیا ہو گیا, ڈیل کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. تو یقیناً آپ کی بھی روٹین بڑی مشکل ہوتی ہوگی. جی بالکل. تو سب سے پہلے تو میں پاکستان کی جتنی بھی نرسز اور جتنی بھی مڈ وائف ہے ان کو کانگریچولیٹ کرنا چاہوں گی, کیونکہ ہم اس منتھ میں انٹرنیشنل نرسز ڈے اور انٹرنیشنل ڈے آف مڈ وائف سیلیبریٹ کر رہے ہیں. جہاں تک آپ نے بات کی پیڈیاٹرکس کی, نرسنگ کو اسی لیے ہم ایک آرٹ کہتے ہیں. جیسے آپ نے کہا کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے, جب ہم اس دنیا میں آتے ہیں اور جب جاتے ہیں, نرس ہمارے ساتھ ہوتی ہے. اور یہی نرسنگ کا آرٹ ہے کہ جب وہ ایجوکیشن حاصل کرتی ہے تو اس میں وہ ہر پاپولیشن کو لرن کرتی ہے. پھر جب ہم پریکٹس میں آتے ہیں تو ہمیں جو اسکوپ پرووائڈ کیا جاتا ہے, اس اسکوپ میں ہمیں کس پاپولیشن کو, چاہے وہ 1 دن کا بچہ ہے یا ایک 80 سال کا پیشنٹ ہے,
उसको कैसे डील करना है, उसकी क्या डिमांड्स है। जैसे आपने कहा बच्चे की नर्सिंग, तो उसमें सिर्फ एक बच्चा नहीं होता बल्कि पेरेंट्स भी होते हैं, और पेरेंट्स को समझाने सबसे मुश्किल बिल्कुल। और जो हमारा कल्चर है उसमें हम एक्सटेंडेड फैमिली की भी बात करते हैं, जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं उनका भी आज की ज़िंदगी में, स्पेशली जब बहुत ज़्यादा वर्किंग मदर्स है हमारे पास, उनका भी बहुत एक इम्पॉर्टेंट रोल है। और नर्सिंग का यही एक आर्ट है कि वो इन सारे चैलेंजेस को समझते हुए जब वो केयर प्रोवाइड करने जाती है तो वो ये जहन में रखती है कि हमें सिर्फ इस बच्चे को केयर नहीं देनी है, मगर इमोशनल सपोर्ट, मेंटल वेलबीइंग ऑफ दी मदर ये बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर बच्चा ठीक भी है लेकिन माँ परेशान है तो वो बच्चा कभी ठीक नहीं हो सकता है। और यही चीज़ बहुत ज़रूरी है जो कि हम मिडवाइफ के रोल में और नर्सिस के रोल में इसको अब अपब्रिंग होता हुआ देखते हैं। सही, ठीक। अच्छा, एक और चीज़ यास्मीन, मैं फैसल से डिस्कस भी करी थी कि कभी कभी लोगों का रवैया नर्सिस के साथ ऐसा हो जाता है कि आप सोचते नहीं हैं कि आप क्या बात करें। मतलब वो कहेंगी जी आप छोड़ दें, आप बस प्लीज़ डॉक्टर को बुलाएं, आपको नहीं समझ आ रही। क्योंकि हमें ये सोचना चाहिए कि यही वो नर्सिस हैं जो कि बिल्कुल कदम कदम पे माँ के साथ चल रही होती हैं, या खुदा ना खास्ता किसी के वालिद या बेटा या भाई हो, तो यही नर्सिस होती हैं जो कि आपको गाइड कर रही होती हैं। रवैया भी लोगों का थोड़ा सा ऐसा होता है कि दिल दुखता है। एग्री, बिल्कुल एग्री करती हूँ मैं आपके साथ कि और रवैया इसलिए है कि माइंड सेट चेंज नहीं हुआ। उनको लगता है कि डॉक्टर इज़ द वन जो कि पूरा टेक केयर करता है। मैं ये भी नहीं कहूँगी कि नर्सिंग सिर्फ टेक केयर करती हैं, ये पूरी मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच है। एक हॉस्पिटल, हम उसको कहते हैं कि नर्सेज जो है वो हमारी बैकबोन है, लेकिन वो बैकबोन तो है, लेकिन वो बैकबोन को पूरी बॉडी चाहिए। उसमें नर्सेज भी हैं, उसमें डॉक्टर्स भी हैं, उसमें फार्मासिस्ट भी हैं, लेकिन अलमिया कुछ ये है कि नर्सेज को जो है वो जो ड्यू रिस्पेक्ट है वो मिलती नहीं है। एक और बात मैं आपको बताना चाहूँगी कि अकॉर्डिंग टू WHO पाकिस्तान जो है वो 1.3 मिलियन नर्सेस को लैक कर रहा है। तो अगर वो सपोर्ट नहीं मिलेगा तो अ टाइम विल कम कि हमारी शॉर्टेज और बढ़ती चली जाएगी। और हम जो कहते हैं कि नर्सेज हमारा हेल्थ इंडस्ट्री का बैकबोन है, और अगर आप सोचें कि बैकबोन ही ना होगा तो पूरी इंडस्ट्री हाउ डज इट वर्क, इट्स गोइंग टू बी वेरी डिफिकल्ट। एक क्वेश्चन है, आपने जो कहा ना कि इतना जो आपने फिगर बताया कि इतना हम लैक करते हैं, मुझे ये बताएं कि गुज़श्ता कुछ सालों में आपने क्या देखा कि लोगों ने इस शोबे को ज्वाइन करना शुरू किया है, या ये देखा है आपने कि छोड़ दिया है? अच्छा, लोग आते हैं, ज्वाइन डेफिनेटली कर रहे हैं। पीपल हैव नाउ डिफरेंट अप्रोच, वो आते हैं, और मैंने जैसे पहले बताया कि अप्रोच भी डिफरेंट हुआ है। लेकिन एक कॉन्सेप्ट है ब्रेन ड्रेन। काफ़ी लोग बिकॉज क्योंकि यहाँ पे नर्सेस को जो उनकी ड्यू जो डिज़र्व करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल इन टर्म्स ऑफ मॉनेटरी कंपनसेशन है या एम्पावरमेंट है, उसकी वजह से काफ़ी लोग क्या करते हैं कि दे जस्ट मूव अब्रॉड एंड दे डोंट स्टे हियर। तो ये एक बहुत बड़ा तो प्रोडक्शन तो है, बट इसके साथ साथ क्या हो रहा है कि एग्जिट भी सिस्टम से हो रहे हैं। तो वो जो शॉर्टेज है it is remain there is no significant change in the क्योंकि हम जब जेंडर इक्वालिटी की बात करते हैं तो जहन में क्या आता है, नर्स फीमेल नहीं, नो, मेल नर्स भी उतने ही इंपॉर्टेंट होते हैं। मैं चाहता हूँ कि लोगों की इस पे भी ज़रा रहनुमाई करें। बिल्कुल बिल्कुल, देखिए डेफिनेटली नर्सिंग है तो फीमेल डोमिनेंट प्रोफेशन, और हमें सबको पता है कि फ्लोरेंस नाइटिंगेल वाज द फर्स्ट वन टू जस्ट इन्वेंट विद दिस प्रोफेशन। लेकिन मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि जब जंग का टाइम होता था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी पहली नर्स हमारी रुफैदा इस्लामिया, तो एट दैट टाइम जो भी हमारे इंजर्ड होते थे तो उनको जो है वो नर्सिंग ही केयर करते थे। लेकिन विद द टाइम हर चीज़ को चेंज चाहिए होता है, तो प्रोफेशन को भी चेंज चाहिए। नर्सेस के साथ साथ हमारे जो मेल कोलीग्स हैं वो भी अब नर्सिंग में बड़ा अच्छा रोल किरदार अदा कर रहे हैं, क्योंकि कभी कभार ऐसा होता है कि कुछ पेशेंट्स होते हैं वो चाहते हैं कि मेल नर्सेज ही उनकी केयर करें। लेकिन इसके साथ मैं आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग बात बताती चलूँ कि AKU ने एक सर्वे किया था और प्रेफरेंस पूछी थी कि उनकी क्या प्रेफरेंस है रिगार्डिंग द प्रोफेशन, लाइक रिगार्डिंग द जेंडर of nurses. So they prefer to be cared by female nurses and not the male nurses. But मुझे लगता है कि ये आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि मेल नर्सेस को भी आना चाहिए। और पिछले एक डिकेड में देखा गया कि बहुत सारी मेल नर्सेस ने प्रोफेशन को ज्वाइन किया है एंड दे आर वर्किंग। AKU में भी अगर आप देखें तो बहुत सारी स्पेशली वो लोग जिन्हें घर पे सर्विस रिक्वायर्ड होती है जी, एग्जैक्टली, यू नो वो उनकी ड्रेसिंग हो गई, कोई सिवियरली वो है तो वो मेल नर्स का बड़ा इंपॉर्टेंट किरदार होता है। अच्छा यास्मीन, एक सवाल मेरे जहन में आ रहा है कि हम देखते हैं कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स में नर्सिंग की सैलरी अगर मैं पैकेज देखूँ, इसके अलावा बाकी जो चीज़ें उनकी होती हैं
وہ ایز کمپیئر ٹو گورنمنٹ ہاسپٹلس کے مقابلے میں کچھ اچھی ہوتی ہیں. تو اس لیے گورنمنٹ لیول پہ جو نرسنگ اسٹاف ہوتا ہے وہ یہ کوشش کرتا ہے کہ وہ پرائیویٹ لیول کی طرف موو کر جائے. آپ میری بات سے ایگری کرتی ہیں؟ ایسا ہی ہوتا ہے؟ بالکل ایگری کرتی ہوں, کیونکہ گورنمنٹ میں ایک سیلری اور سیکنڈ تھنگ انوائرمنٹ از اے مین تھنگ. اب ہم آنے سے پہلے بات کر رہے تھے کہ جیسے اب کیا ہو رہا ہے کہ نرسنگ میں بہت سارا انوائرمنٹ, سیفٹی آف دا انوائرمنٹ پہ بہت بات کی جا رہی ہے, مینٹل ویل بینگ آف نرسز پہ بات کی جا رہی ہے. تو کمپنسیشن, مانیٹری کمپنسیشن از ون تھنگ, بٹ مینٹل ویل بینگ آف دا نرسز, اب صرف اگر ہم اے کے یو کی بات کریں, خان یونیورسٹی کی بات کریں, تو وی ہیو اے زیرو ٹالرنس فار دا ہراسمنٹ. سو دیٹ انڈیوسز سیف انوائرمنٹ, اینڈ پیپل جو بھی فیمیلز ہیں یا نرسز ہیں وہ بہت سیف فیل کرتی ہیں, ان کو کام کرنا اچھا لگ رہا ہوتا ہے. تو اگر یہی ساری چیزیں گورنمنٹ سیٹ اپ میں اڈاپٹ کر لی جائیں گی, آئی تھنک سو پیپل وڈ لو ٹو ورک. آپ دیکھیں سینیریو بہت ڈفرینٹ ہے ویسٹ سے. ویسٹ میں نرسز پریفر کرتی ہیں گورنمنٹ سیٹ اپ میں کام کرنا, کیونکہ کمپنسیشن اچھا ہے, ریوارڈز اچھے ہیں, سسٹمز اچھے ہیں. تو اگر یہ تمام چیزیں یہاں پر پاکستان میں انٹروڈیوس ہو جائیں گی تو آئی تھنک سو لوگ پریفر کریں گے ٹو ورک ان بوتھ سیٹنگز, گورنمنٹ اینڈ پرائیویٹ. دعائی کر سکتے ہیں. نورین, خاص طور پہ اگر ہم پیڈیاٹرک یونٹس کی بات کریں, یہاں پہ تو جو نرسنگ سٹاف ہے اس کی رول بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ہم ابھی ٹریننگ لیول پہ یا پھر ہینڈلنگ لیول پہ کہاں تک پہنچے ہیں, ناٹ جسٹ ریلیٹڈ ٹو پیڈیاٹرک یونٹس لیکن تمام یونٹس میں, اور ہمیں مزید کتنی امپرومنٹ کی ضرورت ہے؟ تو جو اس ایئر انٹرنیشنل کنفیڈریشن آف نرسز نے جو رپورٹ ایشو کی ہے اس میں نرسز کے حوالے سے 3 چیزوں پہ انہوں نے بہت ایمفیسائز کیا ہے, جس میں ایجوکیشن, جاب اینڈ لیڈرشپ, یہ 3 کمپوننٹس ہیں. اور مجھے لگتا ہے ایجوکیشن از گوئنگ ٹو برنگ دی امپاورمنٹ ٹو دی نرسنگ. تو جب ہم پیڈیاٹرک یا کسی بھی سب اسپیشلٹی کی بات کرتے ہیں, جب ایک نرس فلور پر آتی ہے وہ بہت جنرل نرسنگ لرن کر کے آتی ہے, بیکاز ہم ایجوکیشن میں ہر پاپولیشن کو سرو کرتے ہیں. ضرورت یہ ہے کہ جس بھی اسکوپ میں اس نرس کا اسائنمنٹ ہوتا ہے, جیسے ہم اپنے ایریاز کے اندر بہت ڈیڈیکیٹڈ نرسز کو بچوں کی نرسنگ کے لیے پورا ایک کریکولم ہے جو کہ ان کو پڑھاتے ہیں, ان کی سکلز ہے. جیسے ایک ایڈلٹ پیشنٹ کو ٹیوب سے فیڈ کرانا اور ایک نیو بورن کو ٹیوب سے فیڈ کرانا میں بہت زیادہ ڈفرینس ہے, مگر اس ڈفرینس کو ان کو سمجھانا, ان کو لرن کروانا اور پھر یہ میک شیور کرنا کہ وہ اس کیئر کو دینے کے لیے کمپیٹنٹ بھی ہے. تو یہ تو میں نے آپ کو ایک اسکل کی بات کی ہے. اسی طرح ہر شعبے میں جیسے بچوں کے لیے کہا جاتا ہے وہ چھوٹے ایڈلٹ نہیں ہیں, وہ نیو بورن ایک الگ فیلڈ ہے, پیڈیاٹرکس کی اپنی ایک کمپیٹنسی ریکوائر ہے. ہمیں اگر نرسنگ پروفیشن کو, اس کے امیج کو ابھارنا ہے تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی پاپولیشن کو یہ ٹرسٹ دیں کہ جو نرس آپ کے پیشنٹ کو کیئر کر رہی ہے وہ اس قابل ہے, اسے پتہ ہے کہ وہ کس پاپولیشن کو سرو کر رہی ہے اور اس کی نرسنگ پرووائڈ کرنے میں ان کو کن باتوں کا خیال رکھنا. ایگزیکٹلی, تاکہ لوگوں کا اعتبار زیادہ بحال ہو. انفارچونیٹلی ایک مائنڈ سیٹ ایسا بن چکا ہے کہ ہم اس چیز کو ایکسیپٹ کر ہی نہیں پاتے. بہت شکریہ نورین, آپ ہمارے ساتھ موجود تھی. یاسمین, آپ کا بھی بہت شکریہ. اور اگین وہی کہ یہ شعبہ اتنا جتنا احترام کیا جائے اتنا کم ہے. ابھی ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے اس پر حاضر ہوں گے. تو ایک ڈفرینٹ سی رپورٹ ہے آپ کو دکھانے کے لیے. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. کہا جاتا ہے کہ دنیا میں ایک ہی شکل کے کم از کم 7 انسان ہوتے ہیں. تو مجھے ایک ایسی شخصیت ملی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ارطغرل؟ نو, آئی ایم ماریو. تو ملیے پاموکلے کے ارطغرل ماریو سے. ہاں ماریو. ٹی وی پہ تو انگن التن المعروف ارطغرل غازی چھائے رہے, لیکن مغربی ترکی کے تاریخی شہر پاموکلے میں بھی ایک ارطغرل چھپا بیٹھا ہے. سلام علیکم, hoş geldiniz, nasılsınız, how are you? Good. یہ ہے ماریو, ورلڈ ہیریٹیج سائٹ پاموکلے کے کاٹن کیسل کے بالکل سامنے ایک نجی ہوٹل کے مالک. سلام علیکم پاکستان brother. As my name is Mario, I am from Pamukkale. I grown up from here. I born here. Since 85 we have a family hotel which is Özbay Hotel.
We have many guests from Pakistan, India, Malaysia, Muslim people. ماریو اور ارطغرل کی صرف شکلیں ہی نہیں ملتی ہیں، حرکات و سکنات بھی کافی مشترک ہیں۔ ڈرامے والا ارطغرل سبک رفتار گھڑسواری کرتا ہے، پاموکلے والا ارطغرل فراٹے بھرتی گاڑیوں کا شوقین ہے۔ ڈرامے والا ارطغرل دشمنوں کا صفایا کرتا تھا، پاموکلے والے کو روز کچن صاف کرنا ہوتا ہے۔ ڈرامے والا ارطغرل تلوار اور ڈھال کے ساتھ جیت کا رقص کرتا تھا، اور یہ والا گاڑی میں ہو یا کام کر رہا ہو، رقص کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتا۔ Can you see your must delight? تو جب تک ماریو جھوم جھوم اور گھوم گھوم کر اپنے کمرے اور کچن کو صاف ستھرا کر رہا ہے، چلیے آپ کو تھوڑی پاموکلے کی سیر کرائے دیتے ہیں۔ انوکھا شہر ہے یہ۔ ترک زبان میں پاموکلے کے معنی ہیں کاٹن کیسل کے۔ اوپر سے دیکھیں تو پتہ لگتا ہے کہ کاٹن کیسل کیوں کہتے ہیں۔ ٹراوٹین یعنی سفید ٹھوس چونے کا پتھر جو چشموں کے پانی کی تہ میں جم کر سخت ہو گیا ہے اور قدرتی پول کی شکل اختیار کر چکا ہے۔ ساتھ ہی 190 قبل مسیح کا قدیم رومی شہر ہیریاپولس کے نیکروپولس اور تھیٹر کسی عجوبے سے کم نہیں، لیکن میں نے جو عجوبہ ڈھونڈا ہے اس کا کم ہی لوگوں کو پتا ہے۔ اسی لیے تو لوگ خاص طور پر پاکستانی تو ان موصوف سے مل کر بڑے خوش ہوتے ہیں۔ ترکی جو ہے یہ پہچانا ہی ارطغرل کی وجہ سے جا رہا ہے آج کل۔ جس نے یہ ڈرامہ دیکھا ہے وہ ولنگلی چاہتا ہے کہ ہم لوگ ترکی جو جائیں، ایک دفعہ ضرور جائیں۔ اور آنٹی یہ جو بندہ ہے یہ لگتا ہے نا اس کے جیسا، یہ بالکل۔ Okay, you know, anybody came to the Pamukkale, like Malaysian, Pakistan, Indian people, they said, oh, you are Ertuğrul. But I said, I'm not Ertuğrul. My name is Mario, but I look like a Ertuğrul. It's fine. I'll be happy. I'm fake Ertuğrul. چلیں جی، مزیدار سیر ہم نے آپ کو کروائی اور پاموکلے کے ارطغرل سے ہم نے آپ کو ملوایا۔ آج کے پروگرام سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ کل آپ سے پھر سے ملاقات کریں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔